الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا عن كنتم قوما مسرفين. سورة زخرف مكي ہے اور 79 آیات اور 7 رکوع پر مشتمل ہے. جس طرح ترتیب میں سورة الشورى کے بعد ہے اس طرح نزول میں بھی سورة الشورى کے بعد ہے. وہ 42 اور یہ 43 ہے اور وہ 62 اور یہ 63 ہے. وہ 4 مهمات جو نزول وحی کے ہیں اللہ کی توحید و تفرید کا اس بات اور ہر طرح کے شرک کی نفی. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت حق کا اثبات اور شبہات کا رد. بعث بعد الموت کی تفصیل اور اس بارے میں بعض شبہات کا رد. قرآن کریم کی صداقت اور پیغمبرانہ مقامات سے صورت مصدر ہے ما قبل کے احواد کی طرح. حامیم والکتاب المبین اس کتاب کی عظمت کی قسم جو بیان میں صراحت اور تفصیل کرتی. اشارہ ہے کہ اس صورت میں تفصیل ما قبل کی صورتوں سے زیادہ ہے. اِنَّا جَعَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا ہم نے اس کتاب کو عربی کتاب بنایا ہے. لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ تاکہ تمہاری عقل بڑھے. عربی میں یہ فضیلت ہے کہ اگر اوائل میں اسے سیکھا جائے اور اس پر محنت کی جائے تو ذہن ثاقب بنتا ہے اور ذکا عظیم ہو جاتا ہے. گویا کہ عقل کے ازدیاد کا باعث ہے. وَإِنَّهُ فِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ ما قبل کے ساتھ ربط اور تناسب واضح ہے. خلاصہ صورت یہی ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم رسول پر حق ہے. آپ کی حقانیت کی بڑی دلیل قرآن کریم ہے اور قرآن نے پیغمبرانہ حقائق اور صدائق کے ساتھ اللہ کی وحدت و فردت بنیاد بنایا ہے. اور یہ اس لیے ضروری ہے کہ مرنے کے بعد زندگی پر حق ہے. اور بے شک یہ قرآن آسمانی کتابوں میں ہمارے ہاں بزرگ اور حکیمانہ ہے. افنضرب عنکم الذکر صفحا کیا ہم پھیر دیں تم سے یہ قرآن پھیر کر. ان کنتم قوما مسرفین کہ تم حد سے بڑھ رہے ہو. حد سے بڑھنے والے کی دو سزائیں ہیں. یا تو اسے چھوڑ ہی دو کہ مطلوبہ سزا مستحق ہو اور تباہ و برباد ہو جائے. یہ قابل معلم کا کام نہیں ہے. اور دوسرا یہ کہ اسے پکڑو اور مقاصد کے لیے تیار کرو. یہ علی اور حکیم کتاب کا مزاج ہے کہ وہ کسی کو بھی ایسا نہیں چھوڑ رہا. وَكَمْ أَرْسَلْنَا مِن نَبِيٍّ فِي الْأَوَّلِينَ
کتنے ہم نے پیغمبر بھیجے گزشتہ لوگوں میں، وہاں بھی بڑے سر چڑھے تھے، حد سے بڑھنے والے لوگ ہی ہوتے تھے. وما یاتیہم من نبی الا کانوا بہ یستہزئون، نہیں آیا ان کے ہاں پیغمبر مگر وہ استہزاء کرتے تھے. استہزاء کی سزا انہیں ملتی تھی. فاہلکنا اشد منہم بطشا، بس ہلاک کی ہم نے سخت ترین ان کے پکڑ میں. یا تو فاہلکنا بطشا یعنی بطشنا ہم بطشا، یا فاہلکنا اشد منہم حال کونہم بدشا ومضا مثل الاولین، اور ایسے لوگوں کی مثالیں گزری ہیں. ولئن سألتهم من خلق السماوات والارض، اور اگر آپ پوچھیں ان سے کون ہے وہ جس نے پیدا کیا آسمان و زمین، لیقولن خلقهن العزیز العلیم، یہ ضرور کہیں گے کہ پیدا کیے ہیں غالب اور علم والے نے. الذی جعل لکم الارض مہدا، وہ جس نے بچھائی تمہارے لیے زمین پہ گھوڑا بنا کر آرام سے رہنا سہنا ہے. وجعل لکم فیہا سبلا، اور بنائے تمہارے لیے اس میں راستے. لعلکم تہتدون، تاکہ تم ہدایت پاؤ. اللہ تعالیٰ نے جب زمین پیدا فرمائی اور اس کے اوپر پہاڑ رکھے کہ یہ حرکت نہ کرے، اور پہاڑوں میں قسم قسم کے خزائن ودیت کیے، اور بارش اور سیلاب مقرر ہوئے، تو ملائک کو حکم ہوا اور انہوں نے زمین میں لکیریں ڈالی. وہی لکیر قیامت تک کے لیے راستے. والذی نزل من السماء ماء بقدر، اور وہ جو اتارتے ہیں آسمان سے پانی ایک اندازے سے. فوری طور پر بارشوں کا ذکر کیا، کیونکہ فانشرنا بھی بلدتم میں تھا، ہم آباد کرتے اس کے ذریعے بنجر ملک. کذالک تخرجون، اس طرح تم قبروں سے نکالے جاؤ گے جیسے ایک ویران اور چٹیل زمین پر جب آبادی کی بارش ہو جاتی ہے وہ سرسبز و شاداب ہو جاتی ہے. اس طرح جب اللہ کا حکم زمین کو مل جائے گا تو جتنی قبریں وہاں رہی ہو، جتنے جہان وہاں آباد رہا ہو، جتنی لاشیں اندر گئی ہو، سب باہر آئے گی. والذی خلق الازواج کلہا، اللہ وہ ہے جس نے پیدا کی ایک قسم ساری. وجعل لکم من الفلک والانعام ما ترکبون، اور پیدا فرمایا تمہارے لیے کشتی اور مویشیاں جن سے تم بوجھ برداری کرتے ہو اور تم اس پر سواری بھی کرتے ہو. لتستووا علی ظہوری، کہ سیدھے بیٹھو ان کے پیٹوں پر. ثم تذکروا نعمت ربکم، پھر یاد کرو رب کا احسان. اذا استویتم علیہ، جب برابر بیٹھو اس پر. وتقولوا، اور کہو سبحان الذی سخر لنا ھذا، پاکی ہے اس اللہ کے لیے جس نے کام میں لگایا ہمارے لیے یہ. وما کنا له مقرنین، ہم نہ تھے اس کو قابو کرنے والے. وانا الی ربنا لمنقلبون، اور بے شک ہم اپنے رب کی طرف پلٹنے والے ہیں. سواری ہمیشہ شاہ سوار سے طاقت میں زیادہ ہوتی ہے. اونٹ انسان سے طاقتور ہے، گھوڑا طاقتور ہے، گدا طاقتور ہے، بیل اور مہنسا طاقتور ہے. گاڑی کو خود نہیں اٹھا سکتا، جہاز خراب ہو جائے خدا کا فضل شامل حال نہ ہو تو سینکڑوں آدمیوں کی موت یقینی ہے. ایک بے قابو چیز کو قابو کرنا، یہ سبحانہ کا مظہر ہے. سبحان الذی اسرا بعبدی، یہ کام پیغمبر کے بس کا نہیں ہے کہ ایک ہی رات میں مکہ سے
بیت المقدس جائے اور وہاں سے ساتو آسمان پار کر کے آگے بڑھے. سبحانہ ہمیشہ اس مقام پر آتا ہے جہاں عامل اللہ کی قدرت کے ذریعے مظاہرہ کرتا ہو. تو کسی قسم کا جانور بھی ہمارے اختیار میں نہیں ہے. سائیکل بنانا بھی آسان نہیں, وہ بھی کسی اور کا بنایا ہوا ہے. یہی حال موٹر سائیکل کا, یہ ہر سواری شاہ سواری سے طاقت میں زیادہ ہے, لیکن اللہ نے اپنے خاص فضل سے اس کو تابع کیا ہے. یہ خود عاجز ہونا اور باوجود اس کے کام لینا اور طاقتور کسی اور کا ہونا اور ہمارے حق میں ہونا, یہ محل ہے کہ اللہ کی تسبیح کی جائے. سبحان الذی سخرنا ھذا, پاکی ہے اس اللہ کے لیے جس نے تابع بنایا ہمارے لیے یہ. وما كنا له مقرنين, اور ہم نہیں تھے اس کو قابو کرنے والے. وانا الى ربنا لمنقلبون, اور ہم رب کی طرف ہی پلٹنے والے. دیکھو گھوڑے پر بیٹھ کر آپ پڑھتے وانا الى ربنا لمنقلبون, گھوڑے سے تو کم حادثات پیش آتے ہیں. بیل گاڑی اور تانگے میں بھی سنت طریقہ یہ کہ آپ یہ دعا پڑھیں. یہ اعجاز دیکھے, اب اس کا ظہور نظر آیا کہ آپ جہاز میں بیٹھ گئے, بیلٹ باندھ لیے اور جہاز اڑ گیا. اور پھر اعلان ہوتا ہے کہ موسم کی وجہ سے ہماری فلائی خراب ہے. لوگ تسلی کے لیے کہتے ہیں کہ عموماً اس طرح پیش آتا ہے, گھبرانے کی بات نہیں. لیکن اعلان تو آپ نے کیا کہ فلائی خراب ہے. خراب فلائی زمین پر پہنچے, سبحان الذی سخر لنا, خراب اور بھی خراب ہو سکتی. خراب جب خارجی خرابی ہو تو پائلٹ کوشش کرتا ہے کہ ٹھیک ہو جائے, لیکن اگر داخلی خرابی ہو تو وہ ٹاور سے بات کرتا ہے کہ انجن فیل ہو رہا ہے, انجن میں آگ لگی. سائنس کی ترقیات کے پیش نظر ٹاور اس کو تسلی بھی دیتا ہے اور ایڑی چوٹی کا زور لگاتا ہے, ایسی مشینیں لگی ہوئی ہے کہ آگ بجھائے, ایسی مشینیں لگی ہوئی ہے کہ انجن کی خرابی دور کر لے. جب تک جہاز ٹاور کے علم میں ہے, اس کے رینج میں ہے, تو گرنے کا امکان نہیں ہے. لیکن جب ٹاور سے بھٹک جائے تو ٹاور فوراً اس ملک میں اور اس کے راستے میں ملکوں سے رابطہ کرتا ہے کہ ہمارا جہاز اڑا ہے اتنے گھنٹے پہلے اور اتنے گھنٹے بعد اپنی جگہ پہنچے گا, لیکن ہمارے رینج اس کو لے نہیں رہا. مثلا ہندوستان کو کہے گا, راستے میں جتنے ملک آ رہے ہیں سری لنکا کو کہے گا کہ آپ ذرا اپنا ریڈار کو دیکھ لیں, اگر اس میں جہاز آیا تو تسلی دے دیتے ہیں پائلٹ کو کہ آپ پاکستان کے رینج میں تو نہیں, ہمارے رینج میں, اور ہم پورے مدد کے لیے کمر بند. آپ ذرا قرآن دیکھیں, جو قرآن کہتا ہے کہ ہم آخر کار رب کی طرف ہی جائیں گے, اس کا الارم دے دیا. 1500 سال پہلے وہی نازل ہوئی اور جہاز رانی کے تمام اصول اس میں آ گئے. چند سال پہلے ہمارا ایک جہاز پاکستان سے اڑا اور وہ اڑان کے دوران خراب ہو گیا, اور اس نے ٹاور کو کہا کہ شاید میں کچھ دیر میں آپ کے رینج میں نہ رہوں. ٹاور نے اس کو بہت تسلی دی, پائلٹ کو کہا کہ آپ گھبرائے نہیں, ہمت نہ ہارے,
راستے کے تمام ریڈار ہم کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو کلیئر رکھیں. اس دوران پائلٹ ایک اور ملک سے درخواست کرتا ہے کہ میرے پاس فیولز ختم ہو گیا اور میں مزید اڑ نہیں سکتا، مجھے ایمرجنسی لینڈنگ کی اجازت چاہیے. وہ ظالم بخت ملک وہ کہتے ہیں کہ چونکہ آپ پاکستان کا جہاز ہے، ہمیں منع کیا گیا ہے، ہم آپ کی مدد نہیں کریں. قدرت کو منظور تھا پائلٹ کی بچنے کا وقت تھا اور سواریوں کا. اس ملک کا جو بادشاہ تھا وہ خود بھی ہوائی جہاز کا بہت بڑا پائلٹ تھا، اور وہ اس دوران اپنے ذاتی ریڈار پر بیٹھا تھا. اس نے جو یہ سوال جواب سنا تو الن فور پائلٹ کو کہا کہ میں اس ملک کا بادشاہ ہوں اور آپ میرے زیادہ قریب ہیں، آپ فوراً نیچے ہو جائیں، ہمیں آپ کا ایئرپورٹ پر انتظار کر رہا ہوں. آپ بڑی خوشی سے تسلی سے جہاز نیچے اتار رہے. وہ نیچے اترا اور اس کا بادشاہ کے ذاتی جو ایئرپورٹ تھا اس پر جہاز اتر گیا. بادشاہ نے وہاں اپنی بیگم صاحبہ کے بیٹوں اور بیٹیوں کے شاہی عملے کے ان کا استقبال کیا، تمام مسافروں کو جوس پلایا، بادشاہ نے ان کو خیر مقدم کہا، فیول ڈلوایا اور اس کو کہا یہ فیول اعزاز میں، بادشاہ پیسے نہیں لیتا، اور جہاز کو خیر و باد کہا اور خوشی سے الوداع کے رخصت کے آخر تک بادشاہ بما اپنے شہزادوں کے دوستوں کے کھڑا رہا، کیونکہ جہاز پر تکلیف گزری تھی. جب جہاز اڑا اور بخیریت دوسرے ملک جہاں جانا تھا روانہ ہوا تو اس بادشاہ نے اس تمام ٹاور کو سسپینڈ کر لیا اور ان کو کہا اصول یہ ہے فضا کے کہ جس ملک کے جہاز کو تکلیف ہو فوراً اس کو اترنے کی اجازت ہوتی ہے. تم نے اس کو کیا جواب دیا، یہ کس کے کہنے سے دیا؟ اور پورے عملے کو ڈسچارج کر دیا بالکل کہ نکلو یہاں سے، تم تو ساری مصیبت کر رہے تھے. سبحان الذی سخر لنا هذا وما کنا له مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون. اور یہی دنیا کا دستور ہے کہ ہم اپنے اللہ کی عظمت الوہیت قدرت کاملہ کے سامنے اپنی بندگی کا عجز ظاہر کرتے ہیں، جو بہت ہی زیادہ عاجزانہ وقت ہے، اور اللہ اپنے خاص قدرتوں کا ظہور فرماتے ہیں. یہ کلمات جو پڑھے جاتے ہیں، میں اس پر زیادہ بات تو نہیں کر سکتا اور صورت ذمے پر ہے، لیکن ایک بات صرف بخاری شریف میں آئی ہے، اس کو آپ نے کبھی بھی سمجھنا نہیں اور نہ آپ اس مقام تک پہنچیں گے کہ آپ سمجھیں گے. اتنا وقت نہیں ہوگا آپ کے پاس، آپ بہت اجلت سے پیدا ہوئے، اس اجلت نے آپ پر خزانوں کے دروازے بند کیے ہوئے. کھلے دروازے کو بھی اجلت باز کہتے ہیں کہ یار تالا لگا ہوا ہے. وہ ظالم ہاتھ تو لگاؤ، کھلا ہے، ہاتھ لگانے کا اس کے پاس ٹائم نہیں. بخاری شریف میں اس طرح ہے کہ جب بندہ التحیات پڑھتا ہے اور وہ پڑھتا ہے السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اصوابت کل عبد للہ صالح فی الارض والسماء. جب آپ تحیات میں بیٹھے اور آپ پڑھتے ہیں السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اللہ یہ سلام جو آپ نے اپنے پیغمبر کو کیا ہمیں بھی نصیب ہو اور آپ کے تمام نیک بندوں کو بھی. تو یہاں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جب آپ یہ کہے اذا قلت هذا اصوابت کل عبد
للہ صالح فی الارض والسماء، یہ دیکھا یہ بھائی جیاس کو رینج میں لے لیا، یا بھائی جیاس کو پورا رینج میں لے لیا کہ میری قدرت سے گھوڑا اور گدھا نہیں، بیل گاڑی اور تانگا نہیں، ہوائی جہاز اور ہیلی کاپٹر اور فضائی میزائل اور تمام کائنات کے ٹاورز اور ریڈار وہ سب کے سب کنٹرول میں، اصحابت کل عبد للہ صالح فی الارض والسماء، یہ کلمات پہنچتے ہیں ہر اس نیک بندے کو جو زمینوں میں ہے یا آسمان میں. ہم طلبہ کو سمجھانے کے لیے کہتے ہیں زمین میں اجساد ہو اور پھر سما ہے ارواح، ٹھیک ہے نا، وہ ذرا خبر ہے ہٹو کو مولا تعبیر ہے عموماً استاد بدارا سے بھی ٹھیک تھا اس غلطی پر گنیش تھا، وہ خبر ابلا تھا خبر ابل شان روانا تھا. یہ ساری فضا اس طرح ہی ہے جیسے زمین ہے. اصحابت کل عبد للہ صالح فی الارض والسماء، اگر خدا کو منظور ہوا اور منس شہود پر احسن الباری آ گئی تو اللہ کے فضل سے عجائب و غرائب سائنس کے دروازے کھلے گئے. یہاں میں نے 23 صفحات پر کلام کیا ہے. اور یہ کہ تم کہو سبحان الذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرنین وإنا إلى ربنا لمنقلبون. ہیڈ پرسن میرے پاس آیا، مجھے کہتا ہے پائلٹ بہت پریشان ہے، اٹھ نہیں سکتا ہے اور بہت حالات خراب ہے، جہاز کچھ پریشانی میں آپ کو بلا رہا ہے. میں فوراً سیٹ سے اٹھا آگے بھاگا. پائلٹ نے مجھے دیکھا زار و قطار رو رہا تھا. مجھے کہتے ہیں میں نیا پائلٹ ہوں اس جہاز میں، اور جہاز تو میں نے بہت اڑا ہے، اس میں پہلی مرتبہ بیٹھا ہوں، لیکن اب میں اس کو نیچے، مجھے کہا جا رہا ہے کہ فوراً نیچے ہو جاؤ کیونکہ اسی رینج میں ایک اور جہاز آ رہا ہے اور میں اس کو نیچے کرتا ہوں تو یہ گرتا ہے. میں نے ایک دو سیکنڈ توقف کیا، کلمات پڑھے اور میں نے کہا آپ بسم اللہ کریں اور آپ نیچے کریں، کوئی نہیں گرے گا. اس نے نیچے کیا، جہاز صحیح ہوا. مجھے کہتے ہیں یہاں میرے ساتھ بیٹھو، واپس اپنی سیٹ یہی بیٹھو. میں نے مجھے جانے دو انشاءاللہ، کہ نہیں ذرا آپ رہیں گے نا میرا دل مضبوط ہوگا. پھر مجھے کہتا ہے کہ یہ کلمات میں آرام سے آ کے آپ سے لے لوں گا، ہمیں تو ہر لمحہ جان کی پڑی رہتی ہے، وہ اکیلے ہمارے جان تو نہیں سینکڑوں قیمتی جانے ہیں. تو اصل میں اس پر خوف طاری ہو گیا تھا. لا الہ الا اللہ، پاکی ہے اس اللہ کے لیے جس نے کام میں لگایا ہمارا یہ، اور ہم تو نہ تھے اس کو قابو کرنے والے. وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ، اور ہم رب کی طرف پلٹ کے جانے والے. وہ کوئی نئی بات تو نہیں ہے، ایک نے ایک دن جانا ہے، کسی کا زمین پر، کسی کا فضا پر، کسی کا بر پر، کسی کا بحر پر. وَجَعَلُوا لَهُ مِنْ عِبَادِي جُزَاءً، انہوں نے مقرر کیا اللہ کے بھی بندوں میں سے شریک. یہ بیٹا ہے خدا کا اور یہ بیٹی ہے، یہ جز ہے. اِنَّ الْإِنسَانَ لَكَفُورٌ مُبِينٌ، بے شک انسان ناشکرا ہے واضح. ہم اتخذ مما یخلق بنات، آیا بنایا اس نے جو خود پیدا کیا ہے ان میں سے اپنے لیے بیٹیاں. واسفاکم بالبنین، اور تم کو چنا ہے بیٹوں کے لیے، تو تمہیں شرم کرنا چاہیے، خود تو بیٹی پر شرماتے ہو اور اتنے بڑے جل و علا کے لیے بیٹیوں کی نسبت کرتے ہو. وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِمَا ضَرَبَ لِلرَّحْمَنِ مَثَلًا، اور جب بیان کی جاتی ہے ان میں سے کسی کو وہ جو بیان کرتے اللہ رحمان کے لیے بطور مثال کے، اس کو کہا جائے نا کہ آپ کے گھر لڑکی ہوئی ہے، تو ذَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا،
ہو جاتا ہے چہرہ اس کا سیاہ، وَهُوَ كَذِيب، اور وہ غموں میں گھٹتا ہے، اور آغا پا غمونوں کے خٹکی گی لفظ دے خٹکے دل افلان کے سم دا غسین خٹکی گی. ایک بڑے مفسر نے یہ ترجمہ کیا ہے، پوتے پر پوتے نہ اہل و نہ لائق، فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. وینا نے منگے نکیو ترجمہ کڑی سڑے پہ شرمی مولانا عبدالرحمن سو تک سرپ سے خبردار وی اگر میں ترجمہ کڑی خوٹ کی آو دیوئی چی اگر خوٹی خوٹی کی انچہ پا وقت بانے علم نہ پیدا کر تا نہ پیدا شی اگر بستا ترجمہ ستا علم تفسیر بڑا تروان کی ہر خبر تا غلط فکر اہل نہ رہے یہاں دا منگا نکیا ترجمہ کری دا اور دیرہ بدا ترجمہ دا خانا دا گو رہا دا دیو اس راگر ہے آن ورشا پا درس کے اول راگر ہے بنوری سے پہ معرف و سنن سمولو یہ بچے مولان لطف اللہ سے پیر یا رب دوری مصر رب باس نہ کرے ارمان صد ارمان وہ علم راستے میں کھڑا تھا اور زار و خطار رو رہا تھا اور بتا رہا تھا کہ مجھ سے سارا ظلم اپنوں نے کیا ہے، اقبل خلق پچھڑو و چاکوانو والا زری زری کو اور سور پا ادب و استحیاء اور دا پختو پا معراج بارے پخت ترجمہ کری تھا، فہو کذیب بس اغی پا غم کے خوٹ کی دل اور ہو جاتا ہے اس کا چہرہ سیاہ اور وہ غموں میں گھٹتا ہے. او من ینشع فی الحلیہ، آیا وہ جس کی نشونما ہوتی ہے زیورات میں، وہو فی الخصام غیر مبین، اور وہ جنگ کے وقت کھل کر بات بھی نہیں کر سکتی. لڑکی کی یہ شان ہے، ویسے بڑی زوراور ہوگی چکا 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 کرے گی لیکن کام کے وقت باتیں بھول جاتی ہیں، اور لڑکی اس وقت جلدی بڑی ہو جاتی ہے جب اس کے زیورات ہو، اس کے اچھے کپڑے ہو، قسم قسم کے جوڑے ہو، فیشن ہو. یہ آئے دن کے نئے نئے فیشن یہ خواتین سے پیدا ہے، یاد رکھنا عورت میں استقرار نہیں ہوتا، رات کو ایک حالت میں ہوتی ہے صبح دوسری حالت ہوتی ہے، اس کے رات اور دن بدلتے ہیں. اور مرد تو ایک مرد ہے، اس کے بڑے بڑے کپڑے، کھلے آستین، اونچے پانچے، کٹ پٹ کے دادا سڑے، آج بھی ہوگا، 20 سال بعد بھی ہوگا، 100 سال بعد بھی ہوگا، یہ مرد ہے. لوگوں کو دیکھ لیا تو داڑھی چھوٹی کر لی، تھوڑا سا اور دیکھ لیا تو شلوار تنگ کر لی. نوے ہو ناری نا خود کاش چتو ایسا نانا ہو تو مرد، مگر مرد ہونا مناسب نہیں، آپ کو عورت ہونا چاہیے تھا کہ کسی کا گھر آباد ہو جائے. وہ تو خاون دیکھتا ہے تو یہ کپڑے مجھے پسند نہیں ہے تو اگلے دن وہ کچھ اور پہنتی. مرد تو ایک مستقل مزاج عنصر ہے، وہ کیوں آسانی سے بدلے گا؟ وہ بدلے گا شریعت کے سامنے، بھئی یہ رنگ ناپسند ہے آئندہ نہیں ہوگا، یہ کپڑا خلاف سنت ہے آئندہ نہیں پہنوں گا. مرد کو تو شریعت بدل سکتی ہے، شریعت غیرت کو کہتے ہیں، اور عورت ہر رنگ تبدیل کرتی، ہر رنگ تبدیل کرتی. آیا وہ جس کی نشونما ہوتی ہے زیورات میں اور وہ جنگ کے وقت صحیح بات بھی نہیں کر سکتی، تم اس کو خدا کی بیٹیاں کہتے ہیں؟ عورتوں کو سمجھنا چاہیے کہ ان میں کتنا ضعف ہے. تفسیر ہماری ہوتی تھی، مولانا صاحب احسن مرحوم مولوی سہیل صاحب کی جگہ بیٹھتے تھے، وہ تھے ناظم اعلیٰ. یہاں محلے میں ایک جنگی عورت تھی، بہت جنگجو تھی، وہ اندر آئی، یہ رہی لاؤڈ سپیکر بند کر دے. سبا صاحب نے اس کو سمجھایا، وہ تو سمجھتی نہیں تھی. جاتے وقت اس نے ایسے چہرے پہ ہاتھ کرا کہ میں اس کو بند کر رہا ہوں. میں ایسے دیکھ رہا تھا لیکن قرآن سامنے تھا،
کچھ کہہ نہیں سکتا تھا ورنہ میں یہاں سے اس کو لقمہ دیتا. وقفے میں جب میں گیا میں نے کہا بھائی مولوی صاحب کو بلاؤ. کیا ہو رہا ہے؟ جی وہ محلے والی جنگی عورت آئی تھی. میں نے کہا اور تو جو تیری ہے اس کی بات بھی ہوئی ہوگی لیکن افسوس یہ ہے کہ اس نے تیرے سامنے چہرے پہ ہاتھ پھیرا. تو چہرے پہ ہاتھ مرد پھیرتا ہے کہ یہ میری داڑھی داڑھی نہیں ہوگی. عورت کو کہتے کہ آپ اپنی اصلی جگہ ہاتھ پھیرے, یہ جگہ آپ کی نہیں ہے. سب آصف خان دی ہوئی ارزی مبجد ویلی میں عجیبہ خبر تمہاں بزائے ناس دے. یہ تو مرد کا طریقہ ہی ہے. یہ میری داڑھی جو آپ دیکھتے ہیں نا, اگر یہ واقعی داڑھی ہو تو آئندہ ایسا نہیں کرنے دوں گا. میں نہیں اس کو کہنا چاہیے تھا. آپ صرف اتنا کہتے کہ بی بی اپنی اصلی جگہ ہاتھ پیرو جہاں آپ کا حق ہے, جس نے آپ کو دنیا میں ممتاز بنایا ہے. او من ینشا فی الحلیا وهو فی الخصام غیر مبین. کچھ مدت گزری, وعظ نصیحت سنتی تھی, باہر لکھے پڑے لوگ ہیں, اندر آ گئی اچانک. وہ ایک اور مذہب کی تھی, وہ دو تین بکرے ساتھ ہیں. وہ مجھے کہتی ہے آپ تو مجھ سے ناراض ہیں, مجھے برا بھلا کہتے ہیں. میں تو آپ کا احترام کرتی ہوں, عالم آدمی ہوں. یہ آپ کا بھائی آیا ہوا ہے باہر ملک سے 14 سال بعد, خاوند اس کا. میں نے کہا 14 سال بعد آیا؟ کہاں. میں نے کہا یہ آدھا درجن بچے جو گھوم رہا ہے وہ یہ آپ کی دعا کی برکت سے ہوئے. طالب علم بیٹھے ہوئے, میں نے کہا خدا ہے یہ کہیں گے ہمارے استاذ کے لیے عجیب دعا ہے. اس کے 8 بچے موجود تھے اور خاوند 14 سال بعد آیا. میں یہ کیسے ہوئی آپ جیسے بزرگوں کی دعاؤں کی برکت. ناغا نہیں ہوا تھا. توبہ. وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن اناثا. اور بنایا انہوں نے فرشتوں کو, وہ فرشتے جو اللہ کے بندے ہیں, عورتیں. اپنی طرف سے ملائک کو عورتیں گردانا. اشہدو خلقہم, کیا یہ موجود تھے پیدا کرتے وقت. ستکتب شہادتہم, لکھی جائے گی ان کی گواہی. ویسألون, ان سے سوال ہوگا. اپنی طرف سے کسی کو مرد اور عورت سمجھنا. وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم, اور یہ کہتے ہیں اگر اللہ رحمان چاہتا ہم ان کا پوجا نہ کرتے. ما لهم بذلك من علم, نہیں ہے ان کو اس کا کچھ علم. انہم الا یخرصون, نہیں ہے یہ مگر اٹکل لڑانے والے. ام آتیناهم کتابا من قبلہ, یا ہم دے چکے ہیں ان کا کوئی تحریر پہلے سے. فہم بہ مستمسکون, یہ اس کے مطابق چل رہے ہیں. بل قالوا انا وجدنا آبانا لا امہ, بلکہ یہ کہتے ہم نے پایا اپنے بڑوں کو ایک طریقے پر. وانا لا آثارہم مہتدون, ہم ان کے نقش قدم پر ہدایت لے رہے ہیں. وکذالک ما ارسلنا من قبلک فی قرية من نذیر, اس طرح ہم نے نہیں بھیجا آپ سے پہلے کسی بستی میں ڈرانے والے پیغمبر. الا قال مترفوها, وہاں کے آسودہ حال لوگوں نے کہا ہے, جن کے پاس پیسے ہو, زمینیں ہو, باغات ہو, دنیاوی عزت و دولت ہو, وہ اکثر مقابلہ کرتے ہیں. انا وجدنا آبانا لا امہ, ہم نے بھی پایا اپنے بڑوں کو ایک طریقے پر. وانا لا آثارہم مقتدون, اور اب ان کے نقش قدم پر چل رہے ہیں. قالا ولو جئتكم باهدى مما وجدتم عليه اباكم, پیغمبر نے کہا اگرچہ لے آیا میں تمہارے پاس زیادہ ہدایت کا سامان جس پر تم نے پایا اپنے بڑوں کو. قالوا انا بما ارسلتم به كافرون, کہنے لگے جو تم لائے ہو ہم نہیں مانتے. ایسا زد, ایسا عناد اور بغاوت. اللہ اکبر. وہ ایک عالم دین نے مجھے کہا آپ کے سب مسائل برحق ہیں, وطروں کے بعد کوئی نفل نہیں. میں جانتا ہوں کہ حدیث صحیح کے خلاف نفل نہیں پڑھنا چاہیے وطروں کے بعد,
بٹن پٹی دائیں بائیں پر ہونا اس خود اس کا کہنا ہے کہ دوسرا قول نہیں ہے اس میں، اور تمام مسائل میں. لیکن میں اس لیے نہیں کرتا کہ آپ کا ساتھ میرا مقابلہ. شاباش. میں نے کہا اگر یہ مسائل میرے ہو یا میرے باپ کے ہو پھر آپ کو جرت سے رد کرنا چاہیے، اور اگر یہ مسائل شریعت کے ہیں تو آپ کو ایک نہ ایک دن سر رکھنا پڑے. یہ اونچا گردن جو ہے ایک نہ ایک دن جھکے گی. الحمدللہ جھک گئی. توبہ توبہ. امام شافی کو جو امام مالک نے وصیت دیکھی ان کی بھی کہا ہے نا کہ اپنے ہم اثر پر زیادہ محنت نہ کریں، اور اس کو سمجھائے کم، کیونکہ اس میں عناد اور ضد زیادہ ہوتا ہے. جو اپنے سے بزرگ ہیں وہ بھی تسلیم کر لیتے ہیں، اور آنے والے سب متبع ہوں گے، لیکن جو آپ کے ہم اثر ہیں ان میں حسد و کینہ بہت زیادہ ہو. فانتقمنا منہم، بس ہم نے بدلے لیا ان سے. فانظر کیف کان عاقبۃ المکذبین، کیسے رہا انجام جھٹلانے والوں کا. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ، دلیل نقلی، اور جب فرمائے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد اور قوم سے اِنَّنِي بَرَاءٌ مِمَّا تَعْبُدُونَ، بے شک میں بیزار ہوں جن کو تم پوچھتے ہو. إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي، مگر وہ جس نے مجھے پیدا کیا. فَإِنَّهُ سَيَهْدِينِ، بس وہ ہدایت دے گا. جو میرا خالق ہے وہی میرا ہادی ہے. وَجَعَلَهَا كَلِمَةً بَاقِيَةً فِي عَقِبِهِ، چھوڑا انہوں نے اس بات کو بطور بقایا کے اپنے پس پشت. عقب پس پشت، نسل در نسل یہ نصیحت رہ گئی کہ الَّذِي فَطَرَنِي فَإِنَّهُ سَيَهْدِينِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، بَلْ مَتَّعْتُ هَؤُلَاءِ وَآبَاؤُهُمْ، بلکہ میں نے فائدے دیے ان لوگوں کو اور ان کے بڑوں کو. حتی جاؤم الحق، یہاں تک کہ حق آیا. ورسول مبین، اور پیغمبر واضح بیان کرنے والا. ولما جاؤم الحق، اور جب ان کے پاس حق پہنچا. قالو، کہنے لگے. ہذا سحر، یہ تو جادو ہے. وانا به کافرون، ہم اس کو مانتے بھی نہیں. وقالو لولا نزل هذا القرآن ولا رجل من القريتين عظیم، کیوں نہیں اتارا گیا یہ قرآن ایک بڑے آدمی پر دو بستیوں میں سے. علی رجل عظیم من القریتین، مکہ یا طائف کے کسی معتبر پر قرآن آ جاتا. اللہ کی عجیب شان ہے کہ معتبرین کو کمزوروں کے تابع کرتے ہیں. اور فرمایا گزشتہ آیات میں تھا کہ ہم اسی طرح وَكَذَلِكَ نَمُنُّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ، ہم کمزور لوگوں پر احسان کر کے ان کو زمانے کا امام بنا دے، اور بڑے بڑے معتبرین و جبابرا اور مغرور ان کے سامنے ہیچ ہو جاتے ہیں. اَهُمْ يَقْسِمُونَ رَحْمَةَ رَبِّكَ، اللہ مجھے نا واقعی قرآن بھی عجیب واقعات چھیڑتا ہے. لا الہ الا اللہ استغفراللہ واتوب الیہ. میں جب پڑھتا تھا تو ہمارے ہاں ایک بڑے خان کے بیٹے بھی پڑھتا تھا. سکول وہاں ایک ہوتا ہے، پرائیویٹ سکولوں کا رواج نہیں تھا. وہ بچے جو پڑھتے تھے وہ بہت عزت کرتے تھے کہ اسکول میں میری صلاحیت شروع سے ٹھیک تھی، اور وہ اپنے باپ کو کہتے تھے کہ ان سے ہمیں پڑھنا ہے سمجھنا ہے. تو ان کے والد ایک دفعہ مجھے کہتے ہیں کہ آپ ایک غریب گھرانے کے آدمی ہیں، آگے تو جا نہیں سکیں گے، اس صلاحیت کو کوئی فائدہ نہیں. ایک ایسا واقعہ درمیان میں اللہ نے برپا کیا، قیامت تک کے لیے ان کے لیے عبرت بن گیا. یہ اللہ کی خاص مہربانی ہے. اہم یقسمون رحمت ربک، کیا یہ تقسیم کرتے ہیں تیرے رب کی رحمتیں؟ ان کے ہاتھ میں کیا کہ کون عزت والا ہوگا اور کون نہیں ہوگا. نحن قسمنا بینہم معیشتہم،
ہم تقسیم کرتے ہیں ان کے درمیان زندگی فی الحیات الدنیا دنیا میں، ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات، اور اٹھاتے ہیں بعض کے بعض پر درجے، لیتخذ بعضهم بعضا سخریا، کہ بنائے بعض بعض کو نوکر چاکر، ایک سخریہ ہے وہ ہنسی مذاق ہے، ایک سخریہ ہے، یہ صرف ایک جگہ ادھر ہے زخرف میں اور کہیں نہیں، نوکر چاکر. ورحمت ربک خیر مما یجمعون، اور مہربانی تیرے رب کی بہت بہتر ہے اس سے جو یہ جمع کرتے ہیں. اکوڑا خٹک کے باچا گل کا لڑکا میرے ساتھ آیا تھا جب میں داخلے کے لیے کراچی آیا، اتر علی شاہ نام تھا، گور جی کہلاتا تھا. اکوڑا خٹک کے باچا سے مفتی احمد الرحمان قاری سعید وہیں کے پڑھے تھے، عطا اللہ شاہ بخاری وہیں آئے تھے، صدر المدرسین بسارام پور مولانا عبد الرحمان کے ملپوری وہاں پڑھانے آئے، اصل ادارہ وہ تھا دارالعلوم حقانیہ، تو مولانا عبدالحق کے تقوا اور حسن عمل کا مظہر ہے، ورنہ اس کا کوئی نام نشان اس کے سامنے نہیں تھا. جامعہ اسلامیہ کوڑا خٹک کے رہا تھا، بچا صاحب شیخ الجامعہ تھے اور اپنے زمانے میں رئیس العلوم تھے. وہ یہ نا بس، ولولا ان یکون الناس امتا واحدۃ، اور اگر نہ ہوتے لوگ ایک ہی امت، لجعلنا لمن یکفر بالرحمن، ہم دے دیتے ان کو جو نہیں مانتے اللہ رحمان کو، لبیوتہم سقفا من فضہ، کہ ان کے گھروں کے چھت چاندی کے ہوں، ومعارج اور سیڑھیاں علیہا یظہرون، جس پر یہ اوپر چڑھتے ہیں، ولبیوتہم ابوابا وسرورا، اور ان کے گھروں کے دروازے اور چپرکٹ، علیہا یتکئون، جس پر یہ سہارا کرتے ہیں لیٹتے سوتے ہیں، وزخرفا، اور سونے کے، سورہ زخرف ہے نا، وَإِن كُلُّ ذَلِكَ، اور نہیں ہے سب کچھ، لَمَّا مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، مگر سامان دنیا کی زندگی کا. فرمایا دنیا والوں کے لیے اندیشا ہے کہ یہ سارے لوگ اسلام چھوڑ کر کافر ہو جائیں گے، ورنہ کفار کو ایک گھروں کو اور گھروں کی طرف جانے والی سیڑھیوں کو ہم چاندی کا گھر دے دیں، اور ان کے گھر اور دروازے اور چپرکٹ اس کو سونے کے گھر دے دیں. یہ سب کچھ پھر بھی دنیا ہے، یہ دنیا کی چیزیں، کوئی اس کی حقیقت نہیں، لیکن افسوس کہ امتحان سخت ہو جاتا ہے. والآخرت عند ربک للمتقین، اور آخرت تیرے رب کے ہاں پر ازگار کے لیے. ومن یعش عن ذکر الرحمن، اور جو اندھا ہونے لگے اللہ رحمان کی یاد سے، نقید له شیطانا، مسلط کر دیں گے اس پر شیطان، فہو له قرین، وہ ساتھ ساتھ رہے گا، کام نہیں کرنے دے گا، شیطانی میں مجبور کرے. بعض لوگ خود اچھے ہیں لیکن ان کے مشاور بہت غلط ہیں. وَإِنَّهُمْ لَيَصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ، اور وہ روکتے ہیں ان کو رائے راست سے، وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ، اور پھر بھی گمان کرتے ہیں کہ وہ ہدایت والے. حَتَّى اِذَا جَاءَنَا، یہاں تک کہ جب ہمارے پاس آئے، قَالَ يَا لَيْتَ بَيْنِي وَبَيْنَكَ بُعْدَ الْمَشْرِقَيْنِ، اے کاش کہ میرے اور تیرے درمیان فاصلہ ہوتا مشرقوں کا، فَبِئْسَ الْقَرِينُ، گندا ساتھی ہے. تب اس کا احساس ہوگا کہ وہ تو بہت خراب ساتھی ہے. کہتے ہیں کہ ایوب خان جیسے سربراہ مملکت دنیا میں نہیں آئے گا، لیکن اس کے بیٹے اور بھتیجے انہوں نے ڈبو دیا اس کو، گور ایوب اور جنرل موسیٰ جیسے لوگوں نے تباہ و برباد کر دیا. ورنہ پاکستان کے لیے جیسے محمد علی جناح ضروری تھا، پاکستان کے وجود اور دھڑ کو مضبوط رکھنے کے لیے فیلڈ مارشل صدر محمد ایوب خان جیسے حکمران نہیں آئے گا. لا الہ الا اللہ. اور پاکستان کی تاریخ میں جنرل ضیاء الحق جیسے اسلام پسند نہیں آئے گا.
لیکن افسوس کہ موقع نہ ملا اس کو، 11 سال گزارے لیکن جو اس کے ذمہ کام تھا وہ نہیں کر پایا. وَلَن يَنفَعَكُمُ الْيَوْمَ، اور ہرگز کام نہیں آئے گا تم کو آج، اس ظلم تم جب تم خود ظلم کر چکے ہو، انکم فی العذاب مشترکون، تم عذاب میں اکٹھے ہوں گے. افانت تسمع الصم، کیا آپ سنا سکتے بہرے کو، او تعجل عمیا، یا سمجھا سکتے اندھے کو. ومن کان فی ضلال مبین، فاما نذهبن بك، پس یا تو لے چلے ہم آپ کو، فانا منهم منتقمون، ہم ہی ان سے بدلہ لیں گے. او نرینک الذی وعدناهم، یا دکھا دے آپ کو وہ جو وعدے ہوئے، فانا علیہم مقتدرون، ہمیں اس کی بھی قدرت ہے. پیغمبر کو کہا یا تو آپ تشریف لے جائے، میرے ذمہ ہے دین آگے بڑھانا، اور یا کچھ وعدے آپ کے سامنے پورا کر کے دکھاتا ہوں. چنانچہ روم اور فارس بعد میں فتح ہوئے، اور خندق کے موقع پر آپ کو خزانوں کی چابیاں رنگ کے ساتھ دکھائی گئی، چمک کے ساتھ، اور کتنی بشارات دی، کتنی تفصیل کے ساتھ. ابن کثیر نے اس پر کتاب لکھی باقاعدہ، نہایت البدایہ. فاستمسك بالذي اوحي اليك، پس جم کے رہیں اس دین پر جو آپ کو وحی کی جا رہی ہے. انك على صراط مستقيم، آپ بالکل صحیح راستے پر ہیں. سبحان اللہ وبحمدی سبحان اللہ. ہم چونکہ درس میں حق کی حمایت کرتے ہیں اور اہل حق کی نصرت اور تائید میں کام کرتے ہیں، نئے نئے زمانہ تھا آج سے 15 سال پہلے، اور رد اور قدح کا بازار گرم تھا، تو ایک پرچی آئی اور اس پر لکھا ہوا تھا کہ بہت بری بات ہے، رمضان شریف کا موقع ہے، مسجد کا ماحول ہے، قرآن شریف سامنے ہے، اور آپ نے فلاں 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 فرقے کو برا کہا، رہ کون گیا، یا آپ رہ گئے یا آپ کے چند شاگرد اور جن کو آپ استاذ و بڑے مانتے ہیں، بس باقی تو سب ختم ہو گئے. اتنے بڑے اسلام کو تنگ کرنا اچھا نہیں. پرچی ایسی زبردست تھی، میں نے جواب بھی دیا کہ ہم تو قرآن و سنت کی روشنی میں جس کو حق و اہل حق جانتے ہیں حمایت ضروری سمجھتے ہیں، ہمیں اس سے کوئی باس نہیں ہے کہ اسلام لمبا ہوا یا چھوٹا ہوا، لیکن پرچی ایسی تھی جس سے مجھے کچھ گرانی پیش آئی، اور اس کے وزن اور ثقل کے نیچے میں تھوڑا سا دب گیا. میں نے محسوس کیا کہ میں نے صحیح جواب نہیں دیا. تو جیسے ہی درس ختم ہوا، اس زمانے میں 1 بجے تک درس ہوتا تھا، درمیان میں 10 ساڑھے 10 بجے 15 منٹ کا وقفہ ہوتا، درس جب ختم ہوا میں کمرے میں گیا، جو طالب علم قرآن شریف اور چشمہ وغیرہ رکھتا تھا اس کا کہنا ہے کہ ابھی میں موجود تھا اور آپ سو گئے، بس فوراً لیٹ گئے، اور لیٹتے ہی سو گئے. ہمیں فوراً دروازہ بند کر کے باہر نکلا کہ تھکاوٹ زیادہ ہوگی. میں نے خواب دیکھا کہ یہ سامنے میدان جو ہے یہ ایک ہموار زمین ہے، اور اس کونے پر بالکل ایک بڑا درخت بیری کا کڑا ہے، اتنا بڑا درخت، اتنا اونچا، اور اس کے چھاؤ تقریباً سارے گلشن پر پڑ رہا، اور اس کے نیچے ایک بزرگ ہستی کھڑی ہے، اور اس کے ہاتھ میں ایک لمبا ڈنڈا ہے، کبھی اوپر ہو رہا ہے کبھی ایسے نیچے ہو رہا ہے، دیکھتے ہیں. مجھے کہا گیا کہ یہ ابراہیم علیہ السلام ہے اور آپ کے انتظار میں کھڑے ہیں. میں باغ حضرت کی خیر السلام علیکم، تو مجھے وعلیکم السلام کہے بغیر کہا کہ سنو بات، یہی ہمارے پیغمبروں کا طریقہ تھا، جب ہم حق بیان کر دیتے تو شور مچتا تھا، لیکن ہم گھبراتے نہیں تھے.
اور ہم حق کے بیان پر ڈٹے رہتے تھے اور ظالم اور غلط کو غلط اور ظالم کہتے تھے. اب اگر آپ اسی طرح رہے تو ہمارے ساتھ رہیں گے, اور اگر آپ نے حالات کا خیال کیا تو ہمارے راستے سے کٹ جاؤ گے. میں نے کہا حضرت دعا فرمائے کہ اسی راستے پر ڈٹا رہو. فاستمسک بالذی اوحی الیک, جم کے رہے اس طریقے پر جو آپ کو وحی کی جا رہی ہے. انک علی صراط مستقیم, بے شک آپ سیدھے راستے پر ہیں. وانه لذکر لک ولقومک, بے شک یہ نصیحت ہے آپ کے لیے اور آپ کی قوم کے لیے. وسوف تسالون, ان قریب تم سے سوال ہوگا. واسأل من ارسلنا من قبلك من رسلنا, پوچھ لیجئے ان سے جن کو ہم نے پیغمبر بنا کے بھیجا آپ سے پہلے ہمارے پیغمبروں میں سے. آپ پوچھئے, ان کی تعلیمات موجود ہے, ان کی کتابیں اور وحی موجود ہے, ان کی تمام قومیں گواہ ہے کہ انہوں نے شرک کا رد کیا ہے, کفر کا رد کیا ہے. اس سوال کا جواب آج بھی مثبت ملے گا, کوئی منکر نہیں ہے اس کا. علمہم بالتوحید و استقامتہم علی التفرید و اتباعہم علی وحی اللہ جل وعلا شاہد و حاضر. واسأل من ارسلنا من قبلک من رسلنا, اور بعض احادیث میں ہے کہ شب معراج میں آپ نے آسمانوں میں انبیاء سے پوچھا ہے. اور حافظ ابن کثیر کہتے ہیں کہ بیت المقدس میں انبیاء و مرسلین سے آپ نے پوچھا ہے, اور سب نے ایک ہی جواب دیا ہے کہ اللہ کی توحید بیان کرنا فرض ہے. اجعلنا من دون الرحمن آلہۃ یعبدون, کیا ہم نے اجازت دی تھی اللہ رحمان کے علاوہ اور معبودوں کی جن کا پوجا کیا جاتا ہے؟ ایسا کوئی جواب دنیا میں نہیں ہے, ایسا کوئی زمانہ نہیں تھا پیغمبر کے تعلیم ہے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا إِلَى فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ, اور ہم نے بھیجا موسیٰ علیہ السلام کو معجزات دے کر فرعون کی طرف اور اس کے سرداروں کی طرف. فَقَالَ إِنِّي رَسُولُ رَبِّ الْعَالَمِينَ, حضرت نے فرمایا میں رسول ہوں رب العالمین کا. فلما جاہم بے آیاتنا, جب حضرت آئے ان کے ہاں معجزات لے کر. اذا ہم منہا یضحکون, ناگہاں وہ حضرت کی ہنسی اڑانے لگے, جگ ہسائی کرنے لگے. وما نریہم من آیت الا ہی اکبر من اختیا, اور نہ دکھائے ہم نے معجزات مگر بڑھ کر اپنے جیسے سے, ہر معجزہ دوسرے سے بڑا تھا. وَآخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ, اور پکڑا ان کو عذاب سے. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, تاکہ وہ فرعونیت سے باز آ جائیں. وَقَالُوا, اور کہنے لگے, يَا أَيُّهَا السَّاحِرُ ادْعُ لَنَا رَبَّكَ, اے جادوگر رب سے مانگو ہمارے لیے. بما عہد عندک, ایک عہد ہے اس کا تیرے ساتھ. آپ کلیم ہیں, موسیٰ شریعت موسوی کے بڑے ہیں. اننا لمہتدون, ہم ہدایت پر آ جائیں گے. فلما کشفنا عنہم العذاب, جب ہم نے دور کیا ان سے عذاب. اذا ہم ینکثون, اس وقت پر عہد شکن ہونے لگے. ینکثون معنی عہد شکن. ونادا فرعون فی قومی, آواز دی فرعون نے قوم کو. قال یا قوم الیس لی ملک مصر, اے لوگو کیا نہیں ہے یہ بادشاہت مصر. وہذہ الانہار تجری من تحتی, اور یہ نہریں چل رہی ہے میرے حکم پر. من تحتی, میرے حکم پر. افلا تبصرون, کیا تم دیکھتے نہیں. ام انا خیر من ھذا الذی ھو مہین, کیا میں بہتر ہوں یا وہ شخص جس کی کوئی عزت نہیں. ولا یکاد یبین, اور نہ وہ کھل کر بات کر سکتا ہے. یہ موسیٰ علیہ السلام پر تانے لگا رہا ہے, تان کر رہا ہے کہ موسیٰ تو ایک عام مبلغ ہے, ایک نیک دل شخص ہے,
اس کے کتنے ملک اور خزانے اور تخت ہیں، وہ میرے مقابلے کا تھوڑی ہے. آئی سمجھ، ہر دور اور ہر زمانے میں یہی ذہن ہے علماء کے بارے میں. یہاں ایک دفعہ کچھ کمیٹی بن رہی تھی تو ایک شخص نے کہا کہ ہمارے تو یہاں ہزار ہزار گز کے بنگلے ہیں. میری طرف اشارہ کیا کہ یہ کون ہے. تو ایک نوجوان بیٹا تھا، اس نے کہا آپ کو پتہ چل جائے گا جب یہاں سے اٹھیں گے نا اور اس کو بنائے بغیر تو آپ کو اپنا وزن معلوم ہو جائے، پھر اگلی مرتبہ یہاں سے گزریں گے نہیں. تو یہ کوئی نئی باتیں نہیں، آپ کے بارے میں آپ کو کہیں گے کہ آپ کون ہیں، آپ تو بس ایک ملنگ آدمی ہے. لیکن وہ ملنگ خدا کے ہاں سے وزندار ہوتا ہے. آئی سمجھ میں، ان کو اب کوٹھی اور بنگلوں پر بڑا ناز ہوتا ہے جبکہ وہی ان کے سبب موت اور تباہی ہوتا ہے. لا الہ الا اللہ. فلولا القی علیہ اسورۃ من ذہب، کیوں نہیں دیے جاتے ہیں ان کو کنگن سونے کے. او جاء معہ الملائکۃ مقترنین، یا ہو اس کے ساتھ فرشتے جڑے رہے باڈی گارڈ. فاستخف قومہ، بس ہلکا کیا اس نے قوم کو. فاتواہ، لیکن لوگ اطاعت پر مجبور تھے. انہم کانوا قوما فاسقین، وہ لوگ واقعی فاسق تھے. فلما آسفونا انتقمنا منہم، جب انہوں نے ہمیں غصہ دلایا ہم نے بھی بدلہ لیا ان سے. فاغرقناہم اجمعین، تمام فرعونیوں کو غرق کیا بحر احمر میں اور دریائے نیل میں. بحر احمر دنیا کے سات بحور میں سے ایک ہے اور دریائے نیل اس کا ایک حصہ ہے جیسے دریائے سندھ. تو کوئی یہ کہہ کہ دریائے سندھ میں ڈوبا، یا سب کیماڑی والا ایک ہی چیز ہے، دریائے سندھ یہی آ کے گر رہا ہے. فجعلناہم سلفا، بس ہم نے فرعونیوں کو بنایا سلف. یہ سلف سلف کر دے، ہم سلفی ہے، ہم سلفی ہے. کون سے سلفی ہو؟ ایک سلف تو وہ جو فرعون کا بقایا ہے. اب اگر یہ موسیٰ علیہ السلام کے متبع ہے اور نیک لوگوں کی محبت ان کے دل میں ہے، پھر یہ تو سلف صالحین ہے. اور اگر ان کا ہر فقی، ہر مجتہد، ہر عمل دین سے اختلاف ہے، فیصل آباد گوجرانوالا کی حدیث سے مانتے ہیں اور ابو حنیف اور ابو یوسف و محمد کی روایتیں نہیں مانتے، تو پتہ چلتا ہے کہ یہ سلف ہے مگر فرعون والے. یہ وہ سلف نہیں ہے جو ایک نجات یافتہ جماعت ہے. بس بنایا ہم نے ان کو، گیا گزرا سلف، گیا گزرا. ومثلا للآخرین، اور مثال آنے والوں کے لیے. سورت کے اندر جو سب سے بڑا شبہ تھا وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی الوہیت کا تھا. چنانچہ تمہید کے بعد جب پنایات میں اس کو اب رد کر رہے ہیں. ولما ضرب ابن مریم مثلا، اور جب بیان ہوتی ہے ابن مریم کی مثال. اذا قومک منہ یصدون، ناگہاں تیرے لوگ اس سے منہ موڑتے ہیں. وقالو، کہتے ہیں. آلہتنا خیر ام ہو، ہمارے معبود بہتر ہے یا عیسیٰ. ما ضربوہ لک الا جدلا، نہیں بیان کرتے آپ کے سامنے مگر نرے لڑنے کے لیے. بل ہم قوم انخصمون، بلکہ یہ لوگ ہیں ہی لڑاکو، بات سمجھے بغیر لڑنا. ان ہو الا عبد انعمنا علیہ، نہ تھے وہ مگر ایک بندے، خدا کے نیک بندے تھے، پیغمبر تھے، رسول تھے، ابن مریم تھے. ہم نے ان پر انعام کیا. وجعلناہم مثلا لبنی اسرائیل، اور بنایا ہم نے ان کو مثال بنی اسرائیل کے لیے. ولو نشاء لجعلنا منکم ملائکتا فی الارض یخلفون، ہم چاہتے تو پیدا کر دیتے تم ہی میں فرشتے جو زمین میں رہتے.
ایک دوسرے کے بعد آتے جاتے ہیں. وَإِنَّهُ لَعِلْمُ اللِّسَانِ, اور بے شک عیسیٰ علیہ السلام ایک نشان ہے وقوع قیامت کا, قیامت کے قریب وہ آسمان سے آ رہا ہے. لعلم ایک روشنی ہے, علم روشنی کو کہتے ہیں, اور لعالم دونوں قرآت ہیں. اور حضرت عیسیٰ زبردست علامت ہے قیامت کی آمد کا, قرب قیامت میں حضرت آسمان سے اتریں گے. فلا تمترن بها شک نہ کرنے اس بارے میں, واتبعون میرا کہا مانو, هذا صراط مستقیم یہ راستہ سیدھا ہے. ولا يصدنكم الشيطان روکے نہیں تم کو شیطان, انه لكم عدو مبين وہ دشمن واضح ہے. ولما جاء عيسى بالبينات اور جب آئے تھے عیسیٰ معجزات لے کر, قال قد جئتكم بالحكمة فرمایا میں تو آیا ہوں حکمت و دانائی لے کر. وليبين لكم بعض الذي تختلفون فيه اور بیان کرنا چاہتا ہوں تم کو بعض وہ جس میں اختلافات کرتے ہو. عیسیٰ علیہ السلام کے عجیب معجزات تھے. انی ابرح الاقمح, مادرزاد اندھے کو ہاتھ پیر کے ٹھیک ہو جاتا ہے. والابرسا اور برس کوڑ کا مریض دم کرنے سے ٹھیک ہو جاتا ہے. وَأُحْيِي الْمَوْتَى مردے کو زندہ کر لیتے ہیں. وَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُمْ اور یہ بھی بتاتے ہیں کیا کھا کے آیا ہو, گھر کیا رکھا ہوا ہے. عجیب و شان معجزات تھے حضرت کے. بِإِذْنِ اللَّهِ بِإِذْنِي بِإِذْنِي بِ سب اللہ کا حکم اللہ کا حکم. حافظ الپوری نے اپنے دیوان میں ایک شعر کہا ہے کہ روح اللہ برد چراولی اولیاء اعظم, اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ مسیح کو اوپر اس لیے بٹھایا کہ کہیں اور لوگوں کو زندہ نہ کرے. وہ تو ضرور پیغمبر تھے اور ان کو معجزہ دیا تھا مردوں کو زندہ کرنا. پیغمبر رحیم کریم ہوتے, اب جو بھی آتا کہ جی میرا والد مر گیا, میری ماں مر گئی, حضرت ہوا چپ کھڑا ہو جا, وہ کھڑا ہو جاتا. چپ دم بد عیسیٰ جندے شو مڑے, نہ داغوں جہان پاتے شو نم گڑے. او عیسیٰ مر نہ دے لیکن پمڑو حساب دے, ادا امت دلا سپٹ ناس پہ جاب دے. توبہ, اللہ اکبر و کبیر. اور دوسری بات یہ تھی کہ عیسیٰ کو روح اللہ کہا ہے, تو روح اللہ کی موت واقع نہیں ہو سکتی مگر قرب قیامت میں. اور اتنی بڑی عمر مناسب نہیں تھی, نبی آخر الزمان کا زمانہ تھا, تو وقت سے پہلے اوپر بھیج دیا 33 سال 40 بھی پورا نہیں ہوا. تنبا کل نبی بعد الاربعین الا عیسیٰ و یحییٰ, سب کو 40 سال بعد مگر یہ دو سویرے پیغمبر ہو گئے. سویرے ہو گئے, سویرے چلے گئے. عیسیٰ مرے نہیں ہے, زندہ تابندہ آسمانوں میں, آل سنت والجماعت کے ایمانیات میں سے. اور جب آ گئے عیسیٰ علیہ السلام معجزات لے کر, فرمایا میں آیا ہوں تمہارے ہاں حکمت و دانش سے. وَلِأُبَيِّنَكُمْ بَعْضَ الَّذِي تَخْتَلِفُونَ فِيهِ اور بیان کرنا چاہتا ہوں تمہارے لیے وہ مسائل جس میں تم نے اختلاف کیا, اختلاف کرنا نہیں چاہیے تھا. فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونَ بس ڈرو اللہ سے اور میرا کہا مانو. ان اللہ هو ربی و ربکم بے شک اللہ ہی میرا رب ہے اور تمہارا بھی. فعبدوا اس کی عبادت کرو. ھذا صراط مستقیم فاختلف الاحزاب من بینہم یہاں ایک قاری گزرے ہے, قاری
عبد الحلیم چشتی، وہ یہاں آتے تھے، طالب علم و علماء سب جمع ہوتے تھے، وہ یہاں ممبر بیٹھ جاتے تھے، تو وہ کہتے تھے کہ آپ کوئی آیت سوچ لیں اور میں آپ کو بتاؤں گا کہ کون سی آیت سوچ رہا ہے. تو ایک دن میں نے کہا کہ ہاں مجھ سے پوچھو، تو مجھے ایسا دیکھا وہ کہا پہلے آپ سورۃ مریم میں، ابھی سورۃ زخرف میں آ گئے. بالکل اسی طرح وہ دونوں جگہ ہیں، یہ آپ سورۃ مریم کی آیت پکڑے ہوئے تھے لیکن ابھی تو آپ زخرف میں پہنچ گئے. سوالات کرتے تھے، پہلے 18 پھر 15 پھر اخیر میں 3، اور یہاں اعلان کیا تھا کہ بغیر سوال کے بتاتا ہوں. چلو استاد مولانا عبدالحنان موجود تھے، انہوں نے کہا کہ اس کی عمر نہیں رہے گی، چنانچہ جلدی فوت ہو. ایک عجیب کرامت اللہ نے دی تھی قرآن کی. مجھ سے کہا کسی طریقے سے مکہ و مدینہ کے علماء مجھے دیکھ لیں. میں نے وہاں کے اپنے بزرگ ساتھی جو ائمہ کا ساتھی ہے، حضرت مولانا عبد القیوم صاحب گلگت والوں کو لکھا. مولانا ائمہ کے ساتھ ایسے ہے کہ بالکل بھائیوں کی طرح، امام ان کے پیچھے صف میں مڑ جاتا ہے. شیخ عبد القیوم کیف الحال، کیف حال. مولانا نے امام کعبہ کو کہا کہ پاکستان سے ایک نادر العلم شخص آیا ہے. ائمہ جمع ہو گئے اور مولانا قاری عبد الحلیم سے سوالات کیے. سار و قطار رو رہے تھے ائمہ، واللہ ما وجدنا مثلہ ولا سمعنا من آبائنا، نہ ہم نے سنا ہے نہ دیکھا ہے. قرآن کے علم سے کتنے وابستہ دنیا ہے. اب ان کا بیٹا ہے ہمارے عزیز القدر عبد المتعال نام ہے، اور وہ کہتا ہے کہ میں نے تیاری کر لی تیاری کر لی، لیکن شاید مشکل ہو. اس کو وہ مظاہرہ کہتے تھے، قرآن کا مظاہرہ. تو شفیع اکاڑوی نے گلزار حبیب میں اس کو بلایا، ہر جگہ جاتے تھے، اور جمعے کی نماز سے پہلے اس کا مظاہرہ کرایا. جمعے کی نماز کے بعد کھانے کا دسترخوان بچھا ہوا تھا، اور شفیع اکاڑوی نے اچانک پوچھا کہ حضرت والا کا مسلک کیا ہے. قاری صاحب نے رک گئے، نوالہ نگل لیا اور دوسرا نوالہ ہاتھ سے نیچے رکھا اور کہا الحمدللہ ثم الحمدللہ. کٹھر جھچا ہوا متعصب قسم کا دیوبندی. اس نے کہا اوف، کاش کہ ہمارے ہوتے. جھچا تلا مضبوط مستحکم قسم کا دیوبندی. لا الہ الا اللہ. فاختلف الاحزاب من بینہم، پس اختلاف کیا گروہوں نے آپس میں. فویل للذین ظلموا من عذاب یوم علیم، پس تباہی ہے ان لوگوں کے لیے جو ظالم ہیں دردناک دن کے عذاب سے. هل ينظرون الا الساعة، نہیں یہ انتظار کرتے مگر قیامت کا. ان تاتیہم بغتہ، کہ آئے ان پر اچانک. وہم لا یشعرون، اور وہ نہیں جانیں گے. الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو، دوست جتنے ہیں اس دن بعض بعض کے دشمن ہوں گے. الا المتقین، مگر دین والے نہیں، تقوی والے، توحید و سنت والے، یہ ہر وقت آپس میں دوست ہوں گے انشاءاللہ. مسند البزار میں ہے کہ قیامت کے دن تمام رشتے ناطے ختم ہو جائیں گے، لیکن ایمان اور عمل کا رشتہ یعنی توحید اور سنت کا رشتہ قائم دائم رہے. یا عبادی لا خوف علیکم اليوم، اے بندو کوئی خوف نہیں ہے تم پر آج. ولا انتم تحزنون، اور نہ تم غمگین ہوں گے. الذین آمنوا بآیاتنا، وہ جو ایمان لائے ہماری آیتوں پر.
وکانو مسلمین، اور ہے بھی مسلمان، ادخلوا الجنت انتم وازواجکم تحبرون، داخل ہو جاؤ جنت تم اور تمہاری بیویاں، آؤ بغت کی جائے گی، یطاف علیہم بصحاف من ذہب واکواب، پھرایا جائے گا ان کے اوپر آپ خورے سونے کے، واکواب اور کوپ، کوپ کیا کوپ، کوپ کپ، کپ کپ کوپ کوپ، اکواب کوپ کی جمع ہے، کوپ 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 کپ پیالہ بے ریال، عربی اس طریقے سے درمیان میں آئی ہے، ان کے اوپر پھرایا جائے گا بڑے بڑے صحاف پیالے کٹورے شربت کے بھرے ہوئے، دودھ و شہد کے بھرے ہوئے، اور وہ اقواب آب خورے، فارسیان بھی گوئن، میں کہتا ہوں اقواب کوپ کی جمع ہے، مفسرین کہتے ہیں جس کے وہ کنڈا نہ ہو، کنڈا کنڈا ہی نہیں، وہ پیالہ ہی کر اگے تک کوپ پئی، حسن جان سے بوئی وی سار بوز نمخ کے دو کوپ اچھائے پکار دی گھر میں گھر میں، اور میرے دا وہ ناشتہ کے بنا نا ناشتہ پا بیا بھورو سار بوز تا چرازو اچھے دو گھر میں کوپ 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 اکو اب کوپ وی دو کوپا یہ اور دو کپا گھر میں گھر میں چھائے پکار چھائے دل تداسی لگا دریاب، شاید مولانا کی کرامت ہے کہ میری بھی پکی عادت ہو گئی کہ میں جب فجر پڑھانے آتا ہوں تو اس سے پہلے ایک کپ چائے پی دو ہمیشہ گرم گرم، دنیا کی بڑی نعمتوں میں سے ایک چائے، بشرطی کی تیزابیت نہ ہو جسم میں، تیزابیت والا اسجد جو ہے وہ مجھے رات کو تراوی میں کہتے ہیں کہ وہ جو آپ نے کل مجھے چائے پلائی ابھی تک پریشان، تو یہ تیزابیت ہے جس سے لوہے کو زنگ چڑھتا ہے، اندرونی جسم کو زنگ چڑھتا ہے، اوہو پھرایا جائے گا ان پر بصحافن برتن من ذہب سونے کے، واکواب اور آپ خورے، وفیہا ما تشتہی الانفس اور ان جنت میں جو یہ چاہیں گے، وتلذ العیون اور آنکھ کے لذت پائے گی، وانتم فیہا خالدون اور سب سے بڑی بات ہے کہ ہمیشہ رہو گے، دنیا کے اندر تو سب کچھ ہے لیکن خوف تو ہے نا، مرا در منزل جانان چہ امن و عیش چو ہر دم، جرس فریاد می دارد کے بربندی محمل ہاں، دریغا کے برخوان الوان عمر دمی چند خوردم و گویند بس، افسوس کہ زندگی کے دسترخوان پر سب کچھ لگا ہوا ہے، میں نے ایک نوالہ لیا اور دوسرے سے پہلے مجھے کہا کہ بس آپ کا ٹائم پورا، دریغا کے برخوان الوان عمر دمی چند خوردم و گویند بس، توبہ توبہ توبہ، وتلک الجنۃ التی اورثتموها یہ وہ جنت ہے جو تم کو وراثت میں دی گئی، بما کنتم تعملون بسبب، تو ایک تو اس وجہ سے کہ آدم علیہ السلام جنت میں تھے باہر آئے تھے تو ہمارے باپ کی وراثت ہے، اور دوسرا یہ کہ نیک عمل والوں کی وراثت ہے، بما کنتم تعملون، لکم فیہا فاقیہ کثیرہ تمہارے لیے اس میں پل ہے بتیرا، الحمدللہ، منہا تاکلون اسی میں سے تم کھاتے ہو، ان المجرمین فی عذاب جہنم خالدون بے شک جرائم پیشہ لوگ عذاب جہنم میں ہمیشہ رہیں گے، لا یفتر عنہم نہ ہٹائے جائیں گے اس سے، وہم فیہ مبلسون اور وہ اس میں ہر طرح امید توڑ چکے ہوں گے، وما ظلمناہم ہم نے کوئی ظلم نہیں کیا ان سے، ولیکن کانو ہم الظالمین لیکن وہ خود ظالم تھے، ونادوا یا مالک آواز دیں گے اے مالک جنت کا
جو فرشتہ ہے, اور یہ جہنم کا بہت بڑا داروغہ ہے, مالک, مالک النار کہلاتا ہے. اے مالک, لیقضی علینا ربک, فیصلہ کرے ہمارے خلاف رب تیرا. قال انکم ماکسون, تم ہمیشہ جہنم میں رہو گے. لقد جئناکم بالحق, ہم لے آئے تھے تمہارے پاس حق کو. ولکن اکثرکم للحق کارہون, لیکن اکثر تمہارے حق کو پسند نہیں کرتے. ام ابرم امرن, یا انہوں نے طے کیا کوئی معاملہ. فانا مبرمون, ہم بھی فیصلہ کر چکے ہیں کہ کافر جہنم میں ہمیشہ رہے گا, یہ فیصلہ ہے. ام یحسبون اننا لا نسمع سرهم ونجواهم, یا یہ گمان کرتے ہیں کہ ہم نہیں سنیں گے ان کے راز اور ان کی سرگوشی. بلا ورسولنا لدیہم یکتمون, ہاں ہمارے فرشتے لکھ رہے ہیں, جو یہ ہمارے فرشتے ان کے پاس ہے اور وہ لکھ رہے ہیں. قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین, آپ فرمائیے اگر اللہ رحمان کی اولاد ہوتی تو میں پہلا عبادت گزار ہوتا. اس کے دو مطلب ہیں, کہ اللہ رحمان کی اولاد نہیں اگر ہوتی تو پہلا پجاری میں ہوتا, اور میں نہیں کر رہا ہوں تو اولاد ہے ہی نہیں. دوسری تفسیر یہ ہے کہ اگر اللہ رحمان کی اولاد ہوتی بھی, پھر بھی میں اللہ ہی کا عبادت گزار ہوتا, اولاد کا نہ ہوتا. دونوں تفسیر ثابت ہیں. سبحان رب السماوات والارض, پاکی ہے مالک سماو ارض کے لیے. رب العرش, جو عرش کے بھی مالک ہے. اما یصفون, جو یہ بیان کرتے ہیں. فذرہم, چھوڑے انہیں. یخوضوا ویلعبوا, مشغول رہے کھیلتے رہے. حتی یلاقوا یومہم الذی یوعدون, یا تک کہ جا ملے اس دن سے جس کا ان سے وعدہ ہے. وہو الذی فی السماء الہ, اللہ وہ ہے جو آسمان میں بھی معبود ہے. وفی الارض الہ, اور زمین میں بھی وہ الہ ہیں. وہو الحکیم العلیم, وہ حکمت و علم والے ہیں. خدا کی خدائی ہر جگہ ہے. وتبارک الذی لہو ملک السماوات والارض وما بینہما, برکتوں والے ہیں وہ جس کا راج آسمان و زمین و بیچ میں بھی. وعندہو علم الساعة, اس کے پاس علم قیامت کا ہے. وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, وہی واپس کیے جاؤ گے. وَلَا يَمْلِكُ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ الشَّفَاعَةِ, اور نہیں اختیار رکھتے وہ لوگ جو پکارتے اس کے سوا سفارش کرنے کا. إِلَّا مَن شَهِدَ بِالْحَقِّ, مگر جس نے گواہی دی حق کی. وَهُمْ يَعْلَمُونَ, اور وہ جانتے بھی. وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَهُمْ, اگر آپ نے پوچھا ان سے کس نے ان کو پیدا کیا. لَيَقُولُنَّ اللَّهِ, یہ کہیں گے اللہ نے. فَأَنَّا يُوفَقُونَ, کہاں پھر رہے ہیں. وَقِيلِهِ, قِيل قَوْد مصدر ہے, صیغہ فعل کو بھی کہتے ہیں مصدر کو بھی کہتے ہیں. وَقِيلِهِ, اور پیغمبر کے اس ارشاد اور قول کی قسم. یا رب پروردگار, ان ہؤلاء قوم لا یؤمنون, یہ لوگ ایمان نہیں لاتے. فاصفح عنہم, رہنے دے ان کو. وقل سلام, آپ کہے سلام متارکت. فسوف یعلمون, ان قریب جان لیں گے. سورۃ الدخان مکی ہے, 59 آیات اور 3 رکوع ہے. نزول میں وہ 63 یا 64, اور ترتیب میں وہ 43 اور یہ 44. مضامین وہی ہے. عقیدت التوحید میں ادلہ العقلیہ والنقلیہ, والبعث بعد الموت عقلا نقلا, جزاء ومكافأة, ورد الشبہات المشہورة على بعث بعد الموت او على ارسال الرسل. کل شبہات 7 تھے نا, اور ہر شبہ 10 شبہات پر مشتمل ہے. 7 × 70, افترقت المجوس على 70 فرق. و
واليهود على احدى وسبعين والنصارى على اثنتين وسبعين. اور ربوط ما قبل کے ساتھ لفظاً حرفاً بین بنفسها ہے. بسم الله الرحمن الرحيم حامیم والکتاب المبین اللہ کی کتاب کی قسم, یعنی یہ کتاب گواہ ہے جو کھل کر بیان کر رہی ہے. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةٍ مُبَارَكَةٍ ہم نے اتارا اس قرآن کو برکتوں والی رات میں. اِنَّا كُنَّا مُنزِرِينَ اور ہم ہی ڈرانے والے. یہ کون سی رات ہے؟ اکثر مفسرین و محدثین کہتے ہیں کہ یہ اور سورہ قدر ایک رات کی دلالت کرتی ہے, لیکن صحابہ و تابعین سے منقول ہے کہ یہ شب برات ہے. اذا كانت ليلة النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا نهارها. نجم الدین غیتی نے اس پر کتاب لکھی ہے افضل المواقیت. نجم الدین غیتی من كبار المحدثين ونقاد الفقهاء الراسخين وتكلم بأن فيها تذكر ثمانية أحاديث خمسة منها ضعاف وثلاثة تتحمل وتعمل بها. ويكفي لك أيها الطالب بأن الفقهاء ذكر هذه الليلة من الليالي المتبركة كما في الهداية ومبسوط للسرخسي والبداية للكاساني والمهيد للبرهاني إنهم قد قالوا هي الليلة نصف من شعبان وهي الليلة المتبركة فيها تنسخ الأجال وتقسم الأرزان ولقد ظلم ابن الجوزي حيث أنكر عن فضائلها ووقائعها واتبعه الآلوسي وله بعض الأغلوطات في تفسيره كما هو ظاهر على من له اطلاع بمطالعة راسخة بتفاسير القوم. فالآلوسي مع سعة علمه ووسيع اطلاعه وجمهرة دفعاته العلمية الدقيقة قد تأثر عن بعض الجيران. وأما ابنه المتصرف فقد تصرف في تفسيره بعض التصرفات كما نبى عليه الكوثري في تعليقه على الألوسي وفي مقالته القيمة القول المحقق في إثبات التوسل وفي كتابه إرغام المريد. حضرت اقدس امام الاثر مولانا انور شاہ صاحب کہتے ہیں هي ليلة النصف من شعبان فيها احاديث وآثار ولها فضل كبير فلو طال شيخنا واستاذنا هذه العبارة لشيخه بالدراية لما تكلم كما تكلم في معارف السنن فإلى الله المشتقى وما أنكر عن هذه الليلة المتبركة وكفى لسائر العالم من الحنفية ومن الذين يعتمدون على الفقهاء في العلم والعمل بأن فقهاءنا الراسخون قد تحققوا بل دققوا بأن هي الليلة النصف من شعبان ولها أصل عظيم وفضل كبير وذكر فيها أحاديث وأخبار. مولانا عبد الحی لکھنوی نے بھی احیاء السنہ میں اس کا ذکر کیا ہے اور شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے بھی ما ثبت بالسنہ کے اندر تفصیل سے اس رات کے فضائل نقل کیے, یعنی پندرہویں شعبان کی رات. نہ اس کا انکار کی ضرورت, رات کو عبادت ہے غیر متعین اور دن میں روزہ ہے اور ایک ہی روزہ ہے
اس کے ساتھ آگے پیچھے کا پاخ لگانا فضول بات ہے. انا انزلناه فی لیلۃ مبارکہ, بے شک ہم نے اتارا اس قرآن کو برکت والی رات میں. انا کنا منذرین, بے شک ہم ڈرانے والے ہیں. دیکھو بات سنو, ایک نزول ارادتی ہے, حق تعالیٰ کا ارادہ ہوا کہ میں قرآن نازل کروں گا, یہ جو آپ کا ارادہ ہوا ہے. کہتے ہیں یہ لیلۃ النصف من شعبان تھی, اور اس ارادے کو بل ہوا قرآن و مجید فی لوح محفوظ, اپنے ارادے کو لوح محفوظ پہ درج کروایا. اور وہاں سے آسمان دنیا میں آیا, یہ لیلۃ القدر ہے. اور 23 سال میں پر نجمن نجمن سورتن و آیتن حسب مصالح العباد والبلاد 23 سال میں نازل ہوا. مولانا اشرف علی نے بیان القرآن میں تو مفسرین کے خوف سے انکار شروع کر دیا. ایسے کئی مسائل بیان القرآن میں درست نہیں ہے, لیکن مولانا کا ایک واعظ ہے لیلۃ النصف من شعبان پر, 4 گھنٹے واعظ ہے, اس میں ثابت کیا ہے کہ یہ لیلۃ البراد ہے. وہ واعظ ان کا بالکل مار بیان میں جو کچھ لکھا ہے اس کے خلاف بیان دیا ہے, وہ مل رہا ہے, چپا ہوا واعظ ہے. فیہا یفرق, اس میں تقسیم ہوتے ہیں ہر حکمت آموز فیصلہ. یہ وہی اشارہ ہے کہ بعضوں کا رزق لکھا جاتا ہے, بعضوں کی عمریں کاٹی جاتی ہیں. امرم من عندنا, یہ فیصلے ہمارے ہیں. انا کنا مرسلین, ہم بھیجنے والے رحمت میں رب, تیرے رب کی رحمت کو. انہو السمیع العلیم, رب السماوات والارض وما بینہما, وہ مالک آسمان و زمین و درمیان میں. ان کنتم موقنین, اگر تم یقین والے ہو. لا الہ الا ہوا یحیی و یمیت, ربکم و رب آبائکم الاولین. بل ہم فی شک یلعبون, یہ شک میں کھیل رہے ہیں. فارتقب یوم تاتی السماء بدخان مبین, انتظار کریں اس دن کا جب ہو جائے گا آسمان دھواں ہی دھواں قرب قیامت میں. یخشی الناس, ڈھانک لے گا لوگوں کو, اندھیرا ہوگا دنیا میں. ہذا عذاب علیم, یہ عذاب دردناک ہے. یہ کہیں گے قیامت کے دن, ربنا اکشف عنا العذاب, اے پروردگار دور کر دے ہم سے عذاب. انا مومنون, انا لہم الذکرا, یہ نصیحتیں کیسے ہوگی. وقد جاہم رسول مبین, پیغمبر واضح آ چکے تھے. ثم تولوا عنہ, پھر منہ موڑیں گے. وقالوا معلم مجنون, اس کو سکھایا جاتا ہے اور دیوانہ ہے. انا کاشف العذاب قلیلا, اگر ہم عذاب تھوڑا ہلکا کریں. انکم عائدون, پھر بھی تم وہی کرو گے. یوم نبطش البطشۃ الکبرا, جس دن پکڑیں گے ہم بڑی پکڑ سے قیامت. انا منتقمون, ہم بدلہ لے کے رہیں گے. ولقد فتنا قبلہم قوم فرعون, اور ہم آزما چکے تھے ان سے پہلے فرعونیوں کو. وجاہم رسول کریم, آئے تھے پیغمبر باعزت موسیٰ علیہ السلام. ان ادو الی عباد اللہ, کے حوالے کرو میرے اللہ کے بندوں کو, یعنی اسرائیلیوں کو جو بیدار میں پکڑا تھا. انی لکم رسول امین, میں تمہارے لیے پیغمبر و دیانتدار. واللہ تعالی اللہ, اللہ کے سامنے غرور مت کرو. انی آتیکم بسلطان مبین, میں آ چکا ہوں تمہارے پاس غلبہ واضح لے کر. و انی عصت بربی و ربکم ان ترجمون, میں پناہ مانگتا ہوں رب کے پاس, جو رب تمہارا بھی ہے, کہ مجھے پتھر مارو. وَإِن لَمْ تُؤْمِنُوا لِي فَاعْتَزِلُونِ, اگر ایمان نہیں لاتے تو چھوڑ دو مجھے. فدعا ربہ, دعا مانگی رب سے. ان ہاؤلاء قوم مجرمون, کہ یہ لوگ واقعی جرائم پیش آئے. حضرت موسیٰ کی دعا قبول ہو گئی, اور اللہ تعالیٰ نے فرعونیوں کو غرق کرنے کا فیصلہ کر لیا. فَأَسْرِ بِعِبَادِي لَيْلًا,
رات کو لے چلے میرے بندوں کو، انکم متبعون، تمہارا پیچھا کیا جائے گا، وترک البحر راہوا، چھوڑ دریا کو خشک. سبحان اللہ، سامنے دریا آئے گا، لگ پڑے اس پہ خشک ہو جائے گا. وترک البحر راہوا، چھوڑ دریا کو چھٹیل، انہم جند مغرقون، وہ لشکر ڈوبے گا. کم ترکو من جنات وعیون، کتنے چھوڑ چکے ہیں باغات اور چشمے، وزروع الفصل ومقام کریم، اور عزت کی جگہ، ونعمت اور خوشیاں، کانو فیہا فاکی، جس میں وہ اتراتے تھے. کذالک، یہ اسی طرح ہے. وآورثناها قوما آخرين، ہم نے وارث بنایا ان کا اور لوگ. فما بكت عليهم السماء والأرض، نہیں روئے ان پر آسمان و زمین. وما كانوا منزلين، اور نہ انہیں مہلت دی گئی. فرعونی غرق ہو گئے، باغات رہ گئے، فصلیں رہ گئی، عزت کے ٹھکانے رہ گئے، عیش و عشرت کی جگہ رہ گئی، اور ان سب کے بعد میں جا کے بنی اسرائیل وارث ہوئے. اور ان کے اس تباہی پر نہ آسمان رویا نہ زمین روئی. حدیث میں ہے، بندہ مومن جب مر جاتا ہے، جدھر بیٹھ کے وضو کیا، اور جدھر بیٹھ کے نماز پڑھی، اور جدھر بیٹھ کے اس نے درس لیا، خدا جانے کہ وہ جگہ جہاں درس کے لیے بیٹھ کے سو رہا تھا کہ وہ جگہ کیا کرے گی. کہ یہ فرعون جلدی دفع ہوا تو اچھا ہے. جس جس جگہ اس نے یاد الہی کا کام کیا، وہ ساری جگہ 40 دن تک روتی ہے. 40 دن میں ان کو تسلی آ جاتی ہے. وَلَقَدْ نَجَّيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مِنَ الْعَذَابِ الْمُهِينِ، اور ہم نے نجات دی اسرائیلیوں کو رسوا کن عذاب سے، من فرعون، فرعون سے. اِنَّهُ كَانَ عَالِيًا مِنَ الْمُسْرِفِينَ، وہ سر چڑھا و حد سے بڑھنے والا تھا. وَلَقَدْ اخْتَرْنَاهُمْ عَلَىٰ عِلْمٍ عَلَىٰ الْعَالَمِينَ، اور ہم نے چنا ان کو اپنے علم پر، کائنات پر. یہ ہمارا علم تھا کہ یہ بہترین لوگ ہیں. وَآتَيْنَاهُمْ مِنَ الْآيَاتِ مَا فِيهِ بَلَاءٌ مُبِينٌ، اور دے چکے تھے ہم ان کو آیتیں جس میں آزمائش تھی واضح. اللہ، ان هؤلاء ليقولون، بے شک یہ لوگ کہتے ہیں، ان ہی الا موتتنا الاولى، نہیں ہے ہمارا مگر ایک ہی دفعہ مرنا، وما نحن بمنشرین، ہم دوبارہ نہیں اٹھائے جائیں گے، حشر و نشر نہیں ہوگا ہمارا، قیامت کے منکر. فاتوا بآبائنا ان کنتم صادقین، لے آؤ ہمارے بڑوں کو، آبا و اجداد کو، اگر تم سچے ہو کہ مرنے کے بعد زندگی ہے. اہم خیر ام قوم تبع، یہ بہتر ہے یا تبع کی قوم، والذین من قبلہم، اور وہ جو ان سے پہلے تھے. اہلکناہم، ہم نے ان کو ہلاک کیا. انہم کانوا مجرمین، واقعی وہ جرائم پیشہ تھے. ایک تبع یمن گزرا ہے، اور وہ جب حج کے لیے آیا اور مدینے سے گزرا تو زارو قطار رویا. اس نے کہا، نبی آخر زمان یہاں آ رہے. لوگوں نے کہا، کیوں؟ خوشبو میں کی ہوئی ہے، مٹی میں اور کیچڑ میں، پہاڑوں میں اور نہروں میں، ہر جگہ خوشبو ہے. ابن کثیر نے اس کے اشعار نقل کیے. شہدتو علی احمد انہو رسول من اللہ بار النسم، فلو مد عمری الی عمره لکنت وزیرا له وابن عم، وجاہدت بالیمین اعداءه، وقد ربت عن صدره کل غم. تفسیر ابن کثیر میں اشعار ہے کہ میں نے پیغمبر آخر زمان کا اگر زمانہ پایا تو میں ان کے ساتھ مل کر کفار سے لڑوں گا، اور ان کے دل سے ہر غم دور کروں گا. کہتے ہیں یہ تبع خیر ہے، یہ تبع صالح ہے،
یہ ہر ملک کے بادشاہ کا علیحدہ نام ہوتا تھا. ہندوستان کے بادشاہ کا نام تھا خاقان، خاقان ہند. روم کے بادشاہ کو کہتے تھے قیصر، فارس کو کہتے تھے کسرا، یمن کے بادشاہ کو کہتے ہیں تبا، مصر کے بادشاہ اگر کافر ہوتا تو فرعون، اگر مسلمان ہوتا تو عزیز. اللہ اکبر و کبیرہ. کہتے ہیں تبا نے یمن سے لوگ بھیجے اور ایک گھر بنوایا اور وہاں سے لوگوں کو مقرر کیا اور راشن وہاں سے آتا تھا، راشن وہی سے آتا تھا. اس لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہجرت فرمائی اور تمام صحابہ نے اپنے گھر و دل اور آنکھیں پیش کی، آپ نے کہا میری اونٹنی کو چھوڑ دو. اونٹنی ابو ایوب انصاری کے مکان کے ساتھ بیٹھ گئی. آپ نے کہا یہ کون سا مکان ہے؟ کہا یہ ابو ایوب انصاری کا. کہ یہ کون ہے؟ کہ یہ تبا یمن نے جو مکان بنایا نبی آخر زمان کے لیے وہ یہ ہے. ابو ایوب نے کہا بہترین حصہ اوپر کا ہے، صاف ستھرا دھلا دھلایا. آپ نے کہا کوئی شک نہیں، لیکن میرے پاس آنے جانے والوں کی کثرت ہوگی، مجھے نچلے حصے میں رہنے دیں. اور جب تک مسجد نبوی اور اس سے متعلق جگہ نہیں بنی تھی آپ وہی رہتے تھے. اللہ اللہ. اہم خیر ام قوم تبع والذین من قبلہم اہلکناہم انہم کانوا مجرمین وما خلقنا السماوات والارض وما بینہما لاعبین. نہیں پیدا کیا ہم نے آسمان و زمین اس کے درمیان میں کھیلتے ہوئے، یہ کھیل کود نہیں ہے. یعنی دنیا کی جب مذمت ہوتی ہے کیا کھیل نہیں ہے، تو کھیل میں لگے ہوئے اور اپنے آپ کو تبلیغی کہتے ہیں. ہم تو ڈوبے ہیں سنم، تم کو ملے ڈوبے. اور تبلیغیوں کو سچ بولنا چاہیے، جھوٹ سے توبہ کرنا چاہیے. کھلاڑیوں کے کھیل پیسوں پر اکتفا نہ کریں، ان کو کہے کہ یہ گناہ کا ملغوبہ چھوڑ دو. کھلاڑی اور ڈانسر، ڈانسر اور میراسی گڑی دن کے اور کھلاڑی کیوں شہر ہے؟ دیم پا پیسو کار گئے، غم پا پیسو کار گئے. نور سکے کھلاڑی نور سکے بخپل کوناٹی خرسائی نور سکے. ما خلقناہما الا بالحق، نہیں پیدا کیا ان کو آسمان و زمین کو مگر حق سمجھنے کے لیے. ولیکن اکثرہم لا یعلمون، اور اکثر ان کے نہیں جانتے. ان یوم الفصل میقاتہم اجمعین، قیامت کا دن فیصلہ ہے ان کا سب کا. یوم لا یغنی مولا عن مولا شیئا، جس دن کام نہیں آئے گا کوئی دوست دوست سے بالکل. ولا ہم ینصرون، نہ ان کی مدد کی جائے گی. الا من رحم اللہ، مگر جس پر اللہ رحمت کرے. انہ هو العزیز الرحیم، ان شجرۃ الزقوم طعام الاثیم. اے سٹو بیری، بے شک درخت جو زقوم کا ہے سپیڑے، طعام الاثیم یہ گناہگاروں کا کھانا ہے، کیونکہ یہ گناہوں میں پست ہو چکے ہیں. سٹو بیری نہیں چھوڑ دے، یہ اس کے پیچھے جہنم چلے جائیں. اب چونکہ ہم جہنم سے پناہ مانگتے ہیں، اگر ادنا درجے کا وہاں بھی کسی چیز میں ہو ہمارا سلام ہے، اس کو کوئی ضرورت نہیں. اور نیٹ پر فتوے دے رہے، شرم کرو ذرا، تمہیں دیکھو شرم تو فتوے دیکھو ذرا. کھلی دے گی خبر دو، اول تو سمجھ لو کہ میں کہہ کیا رہا ہوں. دو فیصلے، ایک تو یہ کہ چونکہ اس کا نام بھی زقوم ہے وہ بھی زقوم ہے، اشبا یہی ہے کہ یہ وہی دنیا میں ظاہر ہے، نہیں کھانا چاہیے. دوسرا یہ کہ اصول یہ ہے عقل و شرب کا کہ ہر حلال کا کھانا ضروری نہیں، مگر وہم بھی ہو تو حرام سے بچنا ضروری ہے. ہر حال میں قاعدہ اسلامی یہ ہے کہ سٹروبیری چھوڑ دیا جائے. ان شجرت الزقوم، بے شک یہ زقوم کا جو درخت ہے، تو عام الاثیم
یہ گناہگاروں کا کھانا ہے. سعید ابن جبیر نے کہا ابو جہل بہت شوق سے کھاتا تھا. ارے پلار رہو تو کہنا مشر رہو تو. سعید ابن جبیر کہتے ابو جہل جب تک سٹروبیری نہ ہوتا کھانا نہیں کھاتا تھا. تو یہ کہتے ہیں کہ جی یہ تو جہنم ہے, تو ابو جہل جہنم تو بعد میں گیا, سٹروبیری پہلے کھاتا تھا. کل موہلے جیسے تلچٹ یغلی فی البطون, جوش مارے گا ان کے پیٹ میں. کغلی الحمیم جیسے کھولتا ہوا پانی جوش مارتا ہے. یہ سٹروبیری والے جو خضوہ پکڑو انہیں, فاتلوہ ڈال دو انہیں, الہ سوائل جہیم آگ کے بیچ میں. وہ آم کھاؤ چول سا, ایسا آم آیا کہ خربوزہ شرم آئے. خربوزے کھاؤ نوری آباد سے بھر بھر کے گاڑی آ رہی. تو نخرے نہ غل خورے, نخرے نہ جہنمیان خوراک کے, اور شرم نہیں آتی. شکر کرو کہ دنیا میں کوئی تھا جس نے تمہیں للکارا کہ اس سے پیچھے ہنو. تو لگیا ہے جہنمیان بچان ڈبل خرد والا, تو لگیا ہے اور بات. ثم صبوا فوق راسه من عذاب الحمیم, پھر ڈال دو ان کے سر پر کھولتا ہوا پانی. ذوق کھا, انکا انت العزیز الکریم, تو بھی فتوی دینے والا مفتی تھا لبر چٹو. کھا چک, بے شک تو ہی ہے جو بہت عزت والا سمجھا جاتا تھا. ان ھذا ما کنتم به تمترون, یہ وہی تو ہے جس میں تم شک میں تھے. ہم تو شک میں نہیں ہیں, ہم تو یقین سے کہتے ہیں کہ چھوڑو. ان المتقین فی مقام امین, پرہیزگار لوگ عزت کی جگہوں میں ہوں گے, دیانت داری کی جگہوں میں. فی جنات و عیون, باغات اور چشموں میں. یلبسون من سندس, پہنیں گے باریک ریشم کے کپڑے. و استبرق, اور دبیز. کبھی آدمی کا شوق ہوتا ہے جیسے گرمی میں ہے نا, ہلکا ململ ہو, لون ہو, اور کبھی سردی کا موسم ہے تو آدمی چاہتے ہیں ذرا گرم سمر ہو. متقابلین, آپس میں بیٹھیں گے. کذالک, اسی طرح. وزوجناہم بحور عین, جب آدمی اچھے کھانے کھائے, اچھے کپڑے پہنے, آزادی و عزت سے رہے, تو پھر وہ آخری خوشی جو دنیا کی ہے وہ بہترین شادی ہے. اور آخرت کی آخری خوشی سب سے بڑی اللہ کا دیدار ہے, اللہ نصیب فرمائے. اور یوں ہم ان کی شادیاں کریں گے بحور عین, خوبصورت آنکھوں والی حوروں سے. یدعون فیہا بکل فاکہت آمنین, یہ پکاریں گے اس میں ہر پل امن سے بیٹھ کر. لا یذوقون فیہا الموت, چکھیں گے نہیں اس میں موت. الا الموتۃ الاولی, مگر وہ پہلی والی موت. ووقاہم عذاب الجحیم, اور بچایا اللہ نے ان کو عذاب جہیم سے. فضل من ربک, یہ فضل ہے تیرے رب کا. ذالک هو الفوز العظیم, یہ کامیابی بڑی. فانما یسرناه بلسانک, یہ قرآن ہم نے آسان کیا آپ کی زبان مبارک سے. کیونکہ آپ عرب ہے اور یہ عربی ہے, تو ہر مومن مسلم آسانی سے پڑھتا ہے, یاد کرتا ہے. رات کو دیکھو کیسے کڑاندار نکلتا ہے عرب و عجم میں, کیسے آسمان میں جیسے ترانے زمین میں قرآن کے ترانے بلند ہیں. اللہ قیامت تک قائم دائم رکھے. لعلہم یتذکرون, فارتقب, انتظار کرے. انہم مرتقبون, یہ بھی قیامت کے انتظار میں. سورہ جاسیہ مکی ہے اور صرف 37 آیات اور 4 رکوع ہیں. نزول میں 45 ہے اور ترتیب میں بھی 45 ہے, دونوں نمبر یکساں ہیں. مضامین اور مہمات اربعہ میں متحد ہے. سابقہ صورتوں کے ساتھ بیّن بنفسہا ہے. قرآن کی صداقت سے مصدر ہے اور توحید کے لیے دائی ہے, اور پیغمبرانہ عظمت اور صداقت کے لیے مثبت ہے, اور قیامت کا تذکرہ ببانگ دہل ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامیم, تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم, نازل ہو چکی ہے کتاب اللہ غالب و حکمت والے کے ہاں سے.
ان فی السماوات والارض لآیات للمؤمنین، بے شک آسمان و زمین میں نشانیاں ہیں ایمان والوں کے لیے، وفی خلقکم، خود تمہیں پیدا کرنے میں، وما یبث من دابۃ، اور وہ جو پھیلایا ہے زندہ سر، آیات لقوم یوقنون، نشانیاں ان لوگوں کے لیے جو یقین کرتے ہیں، واختلاف اللیل والنہار، اور بدلنے میں رات اور دن کے، وما انزل اللہ من السماء من رزق، اور جو اتارتے اللہ آسمان سے روزی، فاحیا به الارض بعد موتها، پس آباد فرماتے زمین کو اس کے بنجر ہونے کے بعد، وتصریف الرياح، اور ہواؤں کے بدلنے میں، کبھی ویسٹ کبھی ایسٹ اوپن، مختلف ہوائیں چل رہی، آیات لقوم یعقلون، لوگوں نے عجیب بات کہی کہ ایمان اصل ہے، یقین اس کا فرع ہے اور عقل اس کا مقتضا ہے. پہلے فرمایا للمؤمنین، یہ بیان اصل کا ہے، پھر فرمایا لقوم یوقنون، یہ اس کا فرع ہے، پھر فرمایا لقوم یعقلون، یہ مقتضا ہے کہ اللہ عقل سلیم نصیب کرے گا. تلک آیات اللہ نتلوہا علیک، یہ خدائی آیتیں ہیں جو ہم پڑھتے ہیں آپ کے سامنے، بالحق کے صحیح طرح، فبأي حدیث بعد اللہ و آیاته یؤمنون، بس کس بات پر اللہ اور اس کی آیتوں کے بعد یہ ایمان لائیں گے. ویل لکل افاق ناسیم، ہائے تباہ ہر جھوٹا گناہگار، یسمع آیات اللہ، سنتا ہے خدا کی آیتیں، خدا کی آیت سنی کہ زقوم ٹھیک نہیں ہے، اور اسی کو سٹوبیری کہتے ہیں، پھر بھی کان بند کر رہا ہے، تا میں نے کھیٹا تم رضا رو رشوی تھا کھیٹے مڑ کے تا کھیٹا اٹھا سو تا سنگا کھیٹا لے پا خٹکی نڈکی گی، پا اندوانا نڈکی گی، پا امرود پا کیلے، پا دنیا میں بھی موجود ہی دی. ادھے سٹوبیری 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 کہتے ہوئے تمہیں شرم نہیں آتی؟ تو انگریز کا بچہ ہے کیا؟ ان پلیتوں نے 170 سال میں تمہارے مردوں کو عورت بنایا، تمہارے دین کو تہ و بالا کیا، تمہاری اسلامی سلطنتوں کی بیخ بنیاد نکالی. افسوس، دا سید گل بادشاہ خبر ہے دا اقبل پوٹے انہیں غیرت چاچا دور کا. سٹوبیری، ان سے ضرور پوچھو کہ اس کا اردو نام کیا ہے، یہ ضرور، یہ مر جائیں گے نام نہیں لے، نام اس کا صرف زقوم ہے. زقوم زقوم، ہلاک ہوتے رہ القوم، ہائے تباہ ہو جائے یہ جھوٹے گناہگار، سنتے ہیں آیات اللہ جو پڑھی جاتی ہے پھر بھی ضد کرتے ہیں. سر مستقبل دیکھو، کالم یسما، گوئے کہ سنی نہیں. فبشر ہو بے عذاب علیم، بتاؤ ان کو کہ عذاب علیم میں مبتلا ہو جاؤ. وَإِذَا عَلِمَ مِنْ آیَاتِنَا شَيْئًا، اور جب یہ سمجھ لیتے ہمارے مضامین کا کچھ حصہ، اتخذہا ہو دعا، سمجھتے ہیں مسئلہ، یہ مسئلہ بیان کر، ہاں جی آج کل یہ بیان کر رہا ہے، شرم کر وہ شرم کر، قرآن نے تیرا شکل پیش کیا، یہ آیات اور اس کے سامنے تفسیر سن کے ہنسی مذاق سمجھتے ہیں. اولئک لہم عذاب مہین، ان لوگوں کو عذاب کے ذریعے ذلیل کر دیں گے. من ورائہم جہنم، ان کے آگے دوزخ ہے. وَلَا يُغْنِ عَنْهُمْ مَا كَسَبُوا شَيْئًا، کچھ کام نہیں آیا گئے جو غلط سلط کمایا ہے. وَلَا مَتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ أَوْلِيَاءَ، اور نہ جو انہوں نے بنایا اللہ کے سوا اور نام نہاد ولی. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، ان کے لیے عذاب بڑا ہے. هَذَا هُدًى، یہ تو ہدایت کی باتیں ہیں، یہ قرآن تو ہے ہی ہدایت کا. جو کہتے ہیں قرآن میں ہدایت نہیں، وہ زمانے کا سب سے بڑا زندیق ہے، کمکل اس کو کسی تنظیم کا خطیب کا ہے، خدائی مبلغ کا ہے، یہ کمکل اور نادان ہے. قرآن کو جو ہدایت کی کتاب نہ کہے، وہ روئے زمین کا اکفر الکفار ہے. پہلے وہ گریبان میں جان کے کہ اس نے کہا ہے یا نہیں. ھذا ھدن، یہ کتاب نری ہدایت ہے، یہ کلم کلہ مضامین خالص ہدایت سے لبریز ہے. والذین کفروا بآیات ربہم، اور وہ جو کافر ہے رب کی آیتیں نہیں مانتے،
لهم عذاب من رجز علیم، ان کے لیے عذاب ہوگا بدترین اور دردناک عذاب. ان کی صفت علیم ہے، اور من رجز یہ صفت ثانیہ ہے بدون لفظی، یعنی عذاب رجیز علیم. اللہ الذی سخر لکم البحر، اللہ وہ ہے جس نے کام میں لگایا سمندر، لتجری الفلک فیہ بامرہ، کہ چلے کشتی اس میں اس کے حکم سے، ولتبتغوا من فضلہ، اور تاکہ ڈھونڈو اس کا فضل، ولعلکم تشکرون، تمہیں شکر کرنا چاہیے، وسخر لکم ما فی السماوات وما فی الارض جمیعا منہ، کام میں لگایا تم کو جو کچھ آسمان اور جو کچھ زمین میں، سب کچھ اس کا ہے، سب کچھ اللہ کا ہے، کوئی نہیں ہے اس کا شریک، کوئی کسی چیز کا مالک نہیں. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، بے شک اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو سوچتے ہو. قل للذین آمنوا، فرمائیے ایمان والوں سے، یغفروا للذین لا یرجون ایام اللہ، معاف کرے ان لوگوں کو جو آخرت کے قائل نہیں، لیجزی قوما بما کانوا یکسبون، تاکہ سزا دے وہ ان لوگوں کو اپنے ان کے کیے کی وجہ سے. من عمل صالحا فلنفسه، جو عمل کرے گا نیک اپنے لیے، ومن اساء، جو برا کرے گا، فعلیہا، اس پر پڑے گا. ثم الى ربکم ترجعون، پھر رب کی طرف لوٹائے جاؤ گے. ولقد آتینا بنی اسرائیل الکتاب والحکم والنبوۃ، اور ہم دے چکے تھے اسرائیلیوں کو کتاب، قوت فیصلہ اور پیغمبری. ورزقناہم من الطیبات، اور ہم نے دی ان کو پاک چیزیں. وفضلناہم علی العالمین، برتری دی ان کو کائنات پر. بنی اسرائیل جب انبیاء کے متبع صادقین تھے، مومنین مخلصین تھے، تو تمام فضائل ان کے تھے. وآتیناہم بینات من الامر، اور ہم دے چکے تھے ان کو کلم کل فیصلے. فما اختلفوا الا من بعد ما جاءهم العلم، نہیں اختلاف کیا مگر بعد اس کے کہ ان کو علم آیا. بغیا بینہم، زد کرتے ہوئے آپس میں. ان ربک یقضی بینہم یوم القیامہ، تیرا رب فیصلہ کرے گا ان کا قیامت کے دن. فیما کانوا فیہ یختلفون، جس میں یہ اختلاف کرتے تھے. ثم جعلناک علی شریعت من الامر، پھر ہم نے بھیجا آپ کو ایک دو ٹوک شریعت کے ساتھ. فتبعها، آپ اس کے اتباع کرے. ولا تتبع اہواء الذین لا یعلمون، پرواہ نہ کرے ان لوگوں کے خواہشات کی جو علم نہیں رکھتے، بے علموں کے غلط فتاوا، بے علموں کے ٹیلی ویژن اور نیٹ کے غلط احکامات، بے علموں کے آبا و اجداد کی غلط کاریاں. انہم لن یغنوا عنک من اللہ شیئا، بے شک یہ کچھ کام نہیں آئیں گے اللہ سے. وان الظالمین بعضهم اولیاء بعض، اور ظالم بعض بعض کے خیر خواہ ہیں. واللہ ولی المتقین، اور اللہ بہترین خیر خواہ ہے پرہیزگاروں کے. ھذا بصائر للناس، یہ آنکھیں کھولنے والی دلیلیں لوگوں کو. وہدا ورحمت لقوم یوقنون، ہدایت و رحمت یقین والوں کے لیے. ام حسب الذين اجترحوا السيئات ان نجعلهم كالذين امنوا وعملوا الصالحات، آیا گمان کرتے ہیں وہ لوگ جو کماتے ہیں غلطیاں، گناہ کماتے ہیں، کہ ہم بنائے انہیں مانن ان کے جو ایمان والے ہیں اور عمل کرتے ہیں نیک. سواء ام بحیاهم و مماتهم، ایک جیسے ہیں ان کا جینا اور مرنا. سا ما يحكمون، برے فیصلے ہیں، برے لوگوں کا انجام برا ہے، عاقبت بری ہے. اچھے لوگوں کی موت بہترین ہے اور آخرت بھی بہترین ہے. وَخَلَقَ اللَّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِالْحَقِّ، اور پیدا کی اللہ نے آسمان و زمین برحق. وَلِتُجْزَى كُلُّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ، اور تاکہ بدلہ دیا جائے ہر انسان کو اس کے کیے کا. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور ان کے ساتھ ظلم نہیں ہوگا. افرائیت من اتخذ الہہ ہوا، آپ نے دیکھا اس شخص کو جس نے بنایا اپنے معبود خواہش، جو اس کی خواہش ہے اسی کا پوجا کرتا ہے. اپنے خواہشات کو شریعت کے تابع کرو. لا یومن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت بہ،
اپنی خواہشات میری شریعت کے تابع کرو تو آپ مومن ہیں، اور اگر آپ نے خواہشات کا ساتھ دیا تو پھر آپ کا ایمان بچنا مشکل ہے۔ پہلی مرتبہ جب حضرت مولانا سلیم اللہ خان نے بینکروں کے ہیڈ کو بلایا، آٹھ علماء کے سامنے، ان میں یہ عاجز فقیر بھی تھا، اور ان کو جو تحریر دی ہے ان میں یہ آیت موجود تھی کہ آپ اپنے خواہشات کو معبود سمجھنے لگے، اور آپ نے جو تکنک نکالی ہے بینک کو اسلامی بنانے، وہ بالکل غلط، ہر طرح غلط ہے۔ یہ آیت موجود ہے اور تحریر چپی ہوئی ہے، غالباً ماہنامہ الاحسن کے جو خصوصی نمبر ہے اس میں بھی شائع ہے۔ دیکھو ہمایوں مغل کوشش کرے، آج نہیں کسی اور دن، مولانا سلیم اللہ خان نے پہلے دن جو بینک کے بڑے مولوی کو بلایا اور اس کو کہا آپ نے جو تکنک نکالا 100% غلط ہے، اور اس کے خلاف میں نے 400 فقہا سے فتوی لیا، تیار ہو جائے اس کو سن لے۔ وہ تحریر بھی ان کو ملنا چاہیے، مولانا کے قلم سے، مولانا سلیم اللہ خان نے خود ہی پڑھ کر ان کے ہاتھ میں دیا، تو اس کا کاپی میں نے دیکھی، یہاں کہیں نظر آئی۔ افرائیت من اتخذ الہہو ہوا، آپ نے دیکھا اس کو جس نے بنایا اپنے معبود خواہش، وَضَلَّهُ اللَّهُ عَلَىٰ عِلْمٍ، بعض کہتے ہیں کہ بڑے علماء ہیں تو اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ ان کو گمراہ کر چکے ہیں علم کے ہوتے ہوئے، یہی علم ان کے گمراہی کا سبب بنا ہے، خود جوابات اللہ دے رہا ہے۔ وَخَتَمَ عَلَىٰ سَمْعِهِ وَقَلْبِهِ، مہرے لگائی اللہ نے ان کے کانوں اور دلوں پر، وَجَعَلَ عَلَىٰ بَصَرِهِ غِشَاوَةً، اور ڈالا ہے ان کی آنکھوں پر پردے، یہ نہیں دیکھتے کہ کوڑی کے دام، گلی کوچوں میں ہر بینک ایک بینر لگا لیتا ہے، اسلامی بینک بس ختم۔ میں نے ایک بینک سے پوچھا کہ کیا کیا آپ نے، کچھ نہیں، اس طرح کیا، صرف ایک بینر بنا لیے، ختم۔ تو یہ سب کچھ دیکھ رہے اور خاموش ہے زد و عناد کی وجہ سے۔ اللہ فرماتے ہیں ان کے کان، ان کے دل، ان کی آنکھیں سب متاثر ہیں۔ فَمَنْ يَهْدِيهِ مِنْ بَعْدِ اللَّهِ، کون اس کو سمجھائے، اللہ نے جب بہکا کیا، افلا تذکرون، آیا نصیحت نہیں لیتے، وقال، اور یہ کہتے، ما ہی الا حیاتنا الدنیا، نہیں ہے یہ مگر ہمارا جینا دنیا میں، نموت و نحیا، ہم خود مرتے اور جیتے، وما یہلکنا الا الدار، ہمیں نہیں ہلاک کرتا مگر زمانہ، دہریہ، خدا کے وجود اور سانے کے منکر، وما لهم بذلك من علم، نہیں ہے ان کا اس بارے میں کچھ علم، انہم الا یظنون، نہیں ہے مگر اٹکل لڑانے والے، سوائے اٹکل کے کچھ بھی نہیں۔ مجھ سے ایک دفعہ پوچھا کہ آپ نے میری کتابیں دیکھی، میں نے کہا دیکھی، کہا کیسی ہے، میں نے کہا صحیح ہے، کہا پھر کیوں اختلاف کرتے ہیں، میں نے کہا کتابیں تو آپ نے فقہ سے لی ہے، فقہ برحق ہے، لیکن اس فقہ کو اور آپ کی تحریر کو بینک نے قبول نہیں کیا، بینک کا نظام سودی نظام اپنی جگہ مستقل ہے، آپ اس کے کھاتوں پر لکھے مزاربہ، مشارکہ، کفالہ، آپ اپنی طرف سے بڑے بڑے بورڈ لگا لے رہے، اس سے کیا فرق پڑا، تا وقتی کہ بینک تجارت اور زراعت جیسے امور پورے عالم میں اختیار نہ کرے، قطعاً بینک اسلامی نہیں ہو سکتا ہے۔ کسی کی اجازت، کسی پارلیمنٹ، کسی صدر، کسی وزیراعظم کے کہنے سے کیسے احکام بدلتے ہیں؟ اور جب پڑھی جاتی ان پر ہماری آیتیں واضح، ما کان حجتہم، نہیں بنتی ان سے دلیل، الا ان قالو، مگر کہتے ہیں، ایتو بآبائنا، لے آؤ ہمارے بڑوں کو، ان کنتم صادقین، قل اللہ یحییکم، کہو اللہ تمہیں زندہ کرے گا، ثم یمیتکم، پھر تمہیں موت دے گا، ثم یجمعکم الی یوم القیامہ، پھر اکٹھے کرے گا تم کو قیامت کے دن، لا ریب فیہ، جس کے آنے میں شک نہیں، ولکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے، وللہ ملک السماوات والارض، اور اللہ ہی کا ہے ملک آسمان و زمین میں، ویوم تقوم الساعۃ یومئذ یخسر المبطلون، اور جس دن قیامت قائم ہوگی اس دن گھاٹے میں ہوں گے باطل پرست،
وترى كل امة جاسية، اور آپ دیکھیں گے ہر امت کو جاسیا اوندے منہ گھٹنوں کے بل گری ہوئی. کل امت تدعا الى کتابیہ، ہر امت پکاری جائے گی نام عمل کے لیے. اليوم تجزون ما کنتم تعملون، آج تمہیں سزا دی جائے گی تمہارے کیے کی. هذا کتابنا ينطق عليكم بالحق، یہ ہماری تحریر بولے گی تمہارے خلاف صحیح طرح. انا كنا نستنسخ، ہم سب کچھ لکھ رہے تھے. ما كنتم تعملون، جو تم عمل کر دے دے. فاما الذين امنوا وعملوا الصالحات، بس وہ لوگ جو ایمان لائے اور عمل کیے نیک. فيدخلهم ربهم في رحمته، پر داخل کر دے گا ان کو رب رحمت میں. ذلك هو الفوز المبين، یہ کامیابی واضح ہے. واما الذين كفروا، اور وہ لوگ جو کافر ہیں. افلم تكن آیاتی تتلا علیکم، کیا نہ تھی میری آیتیں جو پڑھی جاتی تھی تم پر. فاستکبرتم، تم تکبر کر رہے تھے. وکنتم قوم مجرمین، اور تھے جرائم پیشہ لوگ. واذا قیل، اور جب کہا جاتا. ان وعد اللہ حق، بے شک اللہ کا وعدہ پکا ہے. فالساعۃ لا ریب فیہا، قیامت کے آنے میں شک نہیں. قلتم، تم کہتے تھے. ما ندری ما الساعہ، ہم جانتے نہیں قیامت کیا ہوتی. وہ تم نہ جانو نا، تم نہیں جانتے ہو تو بخار نہیں ہوگا، تم نہیں جانتے ہو تو بڑھاپا نہیں آئے گا، تم نہیں جانو تو پیاس نہیں لگے گی، تمہارے نہ کرنے سے کیا فرق پڑے گا. ان ظن الا ظن، ہم نہیں گمان کرتے مگر صرف خیال کی حد تک. وما نحن بمستقنین، ہمیں یقین نہیں. وبدا لهم سیئات ما عملوا، ظاہر ہو جائے گا تباہ کاریاں ان کے کرتوت کی. وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون، اور گھیر لے گا ان کو وہ جو استہزاء کرتے تھے. وقیل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا، اور کہا جائے گا آج نظر انداز کرتے تمہیں جیسے تم بھول چکے تھے ہم سے ملنے کا دن. هذا یہ. وما واقم النار، تمہارا ٹھکانہ آگ ہے. وما لکم من ناصرین، نہیں ہے تمہارے مددگار. ذالکم بانکم اتخذتم آیات اللہ حزوا، اس لیے کہ تم سمجھنے لگے تھے اللہ کے قوانین کو ہنسی مزاق. وغرتکم الحیات الدنیا، دھوکے میں ڈالا دنیا کی زندگی نے. فالیوم لا یخرجون منہا، پس آج نہیں نکالے جائیں گے وہاں سے. ولا هم یستعتبون، نہ ان کو منایا جائے گا. فللہ الحمد رب السماوات ورب الارض رب العالمین، بس اللہ کے لیے شکر و حمد ہے جو مالک آسمان کا، مالک زمین کا، مالک کائنات کا. ولہ الکبریاء فی السماوات والارض، اسی کے لیے بڑائی ہے آسمان و زمین میں. وہو العزیز الحکیم، وہ غالب اور حکمت والے ہیں. احکاف مکی ہے، صرف 35 آیات اور 4 رکوع، اور نزول میں 66 ہے، اور موجودہ ترتیب قرآن میں 46 ہے. مضامین ہیں 4، مہمات قطعیہ یقینیہ. آیت توحید الخالص للہ جل وعلا بآیات بینات، ورسالت الانبیاء والمرسلین، وہاکذا رسالت نبی النبیین ورسول المرسلین خاتم الانبیاء والمرسلین. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت حق کا بیان، بعث بعد الموت تفصیلا و تدلیلا، اور شبہات اور اس کا رد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامیم، تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم، نازل ہو چکی ہے کتاب اللہ کی طرف سے جو غالب و حکمت والے. تو کتاب میں سب سے پہلا کام مضامین میں غلبہ ہوگا. جو قرآن سے سروکار کرے گا وہ غالب آئے. جو قرآن کے علم کا شناور ہوگا وہ حکیمانہ انداز زندگی اختیار کرے گا. یاد رکھے، حکمت سے چلے گا. ما خلقنا السماوات والارض وما بینہما الا بالحق واجل مسمى، نہیں پیدا کیا ہم نے آسمان و زمین اور اس کے درمیان میں مگر حق جاننے کے لیے، مگر دلائل کے ساتھ.
حکمتوں کے ساتھ، واجل مسمى، اور ایک وقت مقرر تک. والذین کفروا، اور وہ لوگ جو کافر ہیں، اما انذروا موردون، جن چیزوں سے ڈرائے جاتے ہیں منہ موڑتے ہیں، وہ تو منہ موڑیں گے کیونکہ ان کے کروڑوں روپے کی یومی آمدنی ہے، فقر یہی رہ جائے گی، جائے گا جب یہاں سے کچھ بھی نہ پاس ہوگا، چنگس کفن کا ٹکڑا ہو تیرا لباس ہوگا، یہاں تک کہ وہ پان پان کی جو تھیلی ہے وہ ہی پاس نہیں ہوگی، وہ چالی اور ملٹھی بھی ادھر رہ جائے گی. قل ارایتم ما تدعون من دون اللہ، آپ فرمائیے ذرا دیکھو تو جو تم پکارتے ہو اللہ کے سوا، ارونی مجھے دکھاؤ، ماذا خلقوا من الارض، کیا پیدا کیا انہوں نے زمین میں، کتنے حصوں کے وہ مالک اور مختار ہیں، ام لہم شرک فی السماوات، یا ان کا بٹوارا ہے آسمانوں میں، ایتونی بکتاب من قبل ہذا، لے آؤ تحریر سے پہلے کی، او اثارت من علم، یا کوئی علمی یاداشت، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو، کچھ بھی نہیں، شرک کی کوئی دلیل نہیں، حرام کاری کی کوئی وجہ نہیں. ومن اضل ممن یدعو من دون اللہ، کون زیادہ گمراہ ہے اس سے جو پکارتا ہے اللہ کے سوا کسی اور کو، سب سے بڑا گمراہ، سب سے بڑا بے دین، جو اللہ کے ہوتے ہوئے کسی اور زندے تھے مردے کو پکارے، من لا يستجیب له، جو جواب نہیں دے سکتا، الى یوم القیامہ، قیامت تک، وہم عن دعائهم، اور وہ بزرگان دین ان کے پکارنے سے غافلون، بے خبر ہیں، ان کا کیا کام ہے کہ یہ جا کے پکارتے ہو. وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ، اور جب لوگ قیامت میں جمع ہوں گے، کانوا لہم اعداء، وہ ان کے دشمن ہوں گے کیونکہ ان کو بدنام کیا، وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ، اور وہ ان کی عبادت کے منکر ہوں گے. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ، اور جب پڑھی جاتی ہو ان پر آیت واضح، قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا، کہیں گے کافر لوگ، للحق کے حق کے بارے میں، لما جاؤں، جب آیا ان کے ہاں، هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ، یہ جادو واضح ہے، ام یقولون افترا، آیا یہ کہتے پیغمبر نے گھڑا ہے، قل ان افتریتہ فلا تملکون لی من اللہ شیئا، آپ فرمائیے اگر میں نے گھڑا ہوں پس تم نہیں اختیار رکھتے مجھے بچانے کا اللہ سے کچھ بھی، واعلم بما تفیدون فیہ، وہ جانتے ہیں جس کام میں تم لگے ہو، افاض یفید مانا مشغول ہونا، کسی کام میں لگنا، جیسے تم چند لمحے بعد ایک پرچہ لکھنے میں مشغول ہو جاؤ. کفا بھی شہیدم بینی و بینکم، کافی ہے وہ گواہ میرے و تمہارے درمیان، وہو الغفور الرحیم، اور وہ بخشنے والا رحم والا ہے. قل ما کنت بدعا من الرسل، آپ فرمائیے میں نہیں ہوں اچمبا پیغمبر، کوئی نئے پیغمبر نہیں، میرے جیسے سوالات آ چکے ہیں، نہ میں بشریت میں اجنبی ہوں، نہ میں وحی میں اجنبی ہوں، نہ میں نسل میں اجنبی ہوں، نہ کھانے پینے میں اجنبی ہوں، تو کس چیز کا انکار کرتے ہیں. وَمَا أَدْرِي مَا يُفْعَلُ بِي وَلَا بِكُمْ، اور میں نہیں جانتا کیا کیا جائے گا میرے ساتھ اور نہ وہ جو تمہارے ساتھ، غیب دان نہیں ہے، میں عالم الغیب نہیں ہوں. اللہ مالوسی نے اس جگہ لکھا ہے کہ میں جامع مسجد بغداد میں نماز پڑھ رہا تھا، ممبر پر ایک خطیب بیٹھا تھا، بغداد کی عربی میں شیخ عبد القادر کو باز کہتے، باز لانا، باز شاہین کا، یا باز یا باز، انت تدری انت تدرینی منی انت تعلم شعری، کہ میں نے آواز دیا، میں نے اس کو کہا نیچے اترو، جاہل کہیں کا، یہ کفر کے عقیدے بیان کر رہا ہے. آلوسی نے روح المانی میں بہت ناراضگی ظاہر فرمائی کہ بزرگان دین کے ماننے والے قطعاً بے ادب، گستاخ، اعتدال اور میان روی سے محروم ہو چکے ہیں. آپ فرمائیے میں نہیں ہوں اچمبا پیغمبر اور نہ جانتا ہوں کہ کیا کیا جائے گا میرے ساتھ اور نہ یہ کہ تمہارے ساتھ،
ان اتبع الا ما یوحا الی، نہیں اتباع کرتا مگر وہ جو وحی کی جاتی ہے مجھے، وما انا الا نذیر مبین، اور میں نہیں ہوں مگر ڈرانے والا کھل کر، میرا منصب تو نبوت کا ہے، میں تو وحی سے سب کچھ جانتا ہوں. قل ارائیتم، آپ فرمائیے ذرا دیکھو، ان کان من عند اللہ، اگر یہ برحق اللہ کے ہاں سے، وکفرتم بھی تم انکار کرتے ہو، وشہد شاہد من بنی اسرائیل علی مثلہ، اور گواہی دی ہے گواہ نے اسرائیلیوں میں سے اس کی حقیقت پر، علی مثلہ علی عظمتہ، علی مثلہ علی حقیقتہ، علی مثلہ علی علو شانہ ورفعت مکانہ. اور وہ حضرت عبداللہ ابن سلام ماں چھ ساتھی ہو گئے. فآمنا، پس ایمان لایا، واستکبرتم، تم تو تکبر کرنے لگے، ان اللہ لا یهدی القوم الظالمین، بے شک اللہ نہیں سمجھ دیتا ہے ظالم لوگوں کو. وقال الذین کفروا، کہنے لگے کافر لوگ، للذین آمنوا، ایمان والوں سے، لو کان خیرا، اگر اس دین میں خیر ہوتی، ما سبقونا الیہ، نہ آگے بڑھتے کوئی ہم سے اس کی طرف. اگر یہ دین واقعی پسندیدہ ہوتا اور نبی آخر الزمان کا ہوتا تو ہم اس کے پہلے ماننے والے ہوتے. یہود و نصارہ یہ پرفیکٹ ٹیمو دا بجے ہی سو شرم و حیا ختم کر کے باتیں کر رہے ہیں. قرآن کیا کہتا ہے، وَإِذْ لَمْ يَهْتَدُوا بِهِ، جب ان کو اس کی ہدایت ہی نہیں ملی، فَسَيَقُولُونَ هَذَا اِفْكٌ قَدِيمٌ، تو اب قریب کہیں گے کہ یہ پرانا جھوٹ ہے معاذ اللہ. لو کان خیرن ما سبقونا الی، اس آیت کے نیچے تفسیر ابن کثیر میں لکھا ہے، وَأَمَّا أَهْلُ السُّنَّ وَالْجَمَعَةِ فَيَقُولُونَ فِي كُلِّ فَعْلٍ وَقَوْلٍ لَمْ يَثْبُتْ عَنِ الصَّحَابَ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ هُوَ بِدْعَةٌ لِأَنَّهُ لَوْ كَانَ خَيْرًا لَسَبَقُونَا إِلَيْهِ لِأَنَّهُمْ لَمْ يَتْرُكُوا خَصْلَةً مِنْ خِصَالِ الْخَيْرِ إِلَّا وَقَدْ بَادَرُوا إِلَيْهَا. اگر کوئی کام بدعت میں خیر کا ہوتا تو صحابہ کر چکے ہوتے، انہوں نے اذان سے پہلے یا اذان کے بعد بلند آواز سے کسی قسم کا درود سلام نہیں پڑھا، لہذا یہ بدعت. انہوں نے کسی بزرگ کا چیلم اور برسی نہیں منایا، لہذا بدعت. انہوں نے معراج اور شعبان کے جشن نہیں منایا، لہذا بدعت. انہوں نے نبی کی ولادت پر کوئی جلسہ جلوس نہیں کیا، بدعت. تفسیر ابن کثیر. اور یہ کرنے والے بدعتی کہلائیں گے، اور منع کرنے والے اہل سنت والجماعت. تفسیر ابن کثیر ذیل علیہ. دوبارہ سن لو، اور عربی جاننے والے اپنے عربی پر خدا کا شکر کرو. وَأَمَّا أَهْلُ السُّنَّ وَالْجَمَعَةِ، اب قرآن کو دیکھو، سنت اور تفسیر کو دیکھو کہ اہل سنت کون ہے. اور وہ جو اہل سنت والجماعت ہے، فَيَقُولُونَ، وہ کہتے ہیں، فِي كُلِّ فَعْلٍ وَقَوْلٍ، ہر فعل و قول کو، لَمْ يَثْبُتْ عَنِ الصَّحَابَ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ هُوَ بِدْعَةٌ، کہ صحابہ سے ثابت نہیں ہے، بدعت ہے. لِأَنَّهُ لَوْ كَانَ خَيْرًا لَسَبَقُونَا إِلَيْهِ، اگر یہ بہتر ہوتا تو صحابہ کر چکے ہوتے. لِأَنَّهُمْ لَمْ يَتْرُكُوا خَصْلَةً مِنْ خِصَالِ الْخَيْرِ، انہوں نے کوئی خیر کا کام نہیں چھوڑا، إِلَّا قَدْ بَادَرُوا إِلَيْهَا، مگر ضرور کر چکے. تو 1400 سال اسلامی تاریخ، احادیث، تفاسیر، فقہ، شروح معتبرہ، فتاوی، وہ سب کے سب اہل حق، اہل التوحید و سنہ کو اہل سنت والجماعت کہنے کے حق میں. لا الہ الا اللہ. اور وہ لوگ جو کافر ہیں کہتے ہیں ایمان والوں سے، لو کان خیرن، اگر یہ دین بہتر ہوتا، ما سبقونا الیہ، کوئی اور آگے نہ بڑھتا ہم سے.
اور جب ان کو ہدایت ہی نہیں ملی تو کہیں گے کہ یہ پرانا جھوٹ ہے. وَمِن قَبْلِهِ كِتَابُ مُوسَىٰ اِمَامًا وَرَحْمًا, اور اس قرآن سے پہلے حضرت موسیٰ کی کتاب پیشوا اور رحمت تھی, توریت برات کتاب تھی. وہاں جا کتاب مصدق لسان عربیہ, اور یہ کتاب تصدیق کر رہی ہے بزبان عربی. لِيُنْجِرَ الَّذِينَ ظَلَمُوا, کہ برا دے ظالموں کو, یعنی عذاب الہی سے. وَبُشْرَى لِلْمُحْسِنِينَ, اور خوشخبری ہے احسان مندوں کے لیے. ان الذين قالوا ربنا الله, بے شک وہ لوگ جو کہتے ہیں رب ہمارا اللہ ہے, ثم استقاموا, پھر جم کے رہے, فلا خوف علیہم, کوئی خوف نہیں ان پر, ولا هم يحزنون, اور نہ وہ غمگین ہوں گے. اولئك اصحاب الجنہ, یہ لوگ جنتی ہیں, خالدین فیہا, ہمیشہ اس میں رہیں گے. جزاء بما كانوا يعملون, یہ بدلہ ہے ان کے بہترین اعمال کا. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا, اور ہم نے وصیت کی انسان کو کہ ماں باپ کے ساتھ احسان کرنا. حَمَلَتْهُ أُمُّهُ كُرْهًا, اٹھایا ہے ماں نے تکلیف. وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا, اور جنا ہے تکلیف سے. وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ, اٹھانا اس کا اور دودھ چھوڑانا. ثَلَاثُونَ شَهْرًا, 30 مہینے. خصائص میں ابن جنی نے کہا آیت واضح ہے مذہب ابی حنیفہ, 30 مہینے 2.5 سال دودھ پینے کا حق ہے, 2 سال قطعی ہے. والوالدات یردین اولادہن حولین حملین, اور 6 مہینے تمرینی اور تدریبی ہے. حتی اذا بلغا شدہ, یہاں تک کہ جب جوانی کو پہنچا. وبلغا 40 سنة, 40 سال کا ہوا عمر نبوت, عمر کمال. قال رب اوزعني, کہنے لگا پروردگار توفیق دے. ان اشکر نعمتک الذی انعمت علی وعلی والدی, کہ میں شکر کروں اس نعمت کا جو آپ نے مجھ پر میرے ماں باپ پر کیا. وان اعمل صالحا ترضاه, اور یہ کہ عمل کروں نیک جس کو آپ پسند کریں. واصلح لی فی ذریتی, میری اولاد کو بھی ٹھیک کیجئے. انی تبت الیک, میں توبہ کرتا ہوں تیرے حضور. وَإِنِّي مِنَ الْمُسْلِمِينَ, اور میں مسلمانوں میں سے ہوں. کیا بہترین دعا ہے. یہاں کہتے ہیں کہ یہ دعا ابو بکر صدیق مانگتے تھے کہ اللہ آپ نے مجھے بھی اور میرے ماں باپ کو بھی ایمان کی توفیق دی, اور خدا اس کے شکر کی توفیق دے, اور میری اولاد ان کا بیٹا عبد الرحمن بھی, بیٹی اسماء و عائشہ بھی پیارے ہیں, اسلام کا سرمایہ ہے. سورۃ نمل میں یہ دعا حضرت سلیمان نے مانگی, رب اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاه وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین اولئک الذین نتقبل عنہم احسن ما عملوا, یہ وہ لوگ ہیں کہ ہم قبول کریں گے ان کے بہترین اعمال. وَنَتَجَاوَزُ عَنْ سَيِّئَاتِهِمْ, اور درگزر کریں گے ان کے گناہوں کو, معاف کریں گے. فِي أَصْحَابِ الْجَنَّةِ, جنتی لوگوں میں شامل کریں گے. وَعَدَ الصِّدْقِ الَّذِي كَانُوا يُوعَدُونَ, وعدہ ہے اس سچ کا جس کا ان سے عہد و پیمان ہوا ہے. وَالَّذِي قَالَ لِوَالِدَيْهِ, اور وہ شخص جو کہتا تھا ماں باپ سے, اُفِّلْ لَكُمَا, افسوس ہے تم دونوں پر. اَتَعِدَانِ نِي, کیا مجھے دھمکی دیتے ہو. اَنْ اُخْرَجَا, کہ میں پھر زندہ کیا جاؤں گا. کہتے ہیں یہ عبد الرحمن ہے حضرت عائشہ کا بھائی, جب وہ حالت کفر میں تھا, لیکن حضرت عائشہ نے اس کو رد کیا ہے کہ ہماری مذمت میں کوئی آیت نہیں ہے, مروان سے جنگ کیا. وَفِي قِصَّةٌ عَجِيبَةٌ فِي الْآثَارِ وَالتَّوَارِيخِ, ابن جریر وغیرہ نے نقل کیا ہے. وَقَدْ خَلَتِ الْقُرُونُ مِنْ قَبْلِي, اور امتیں گزری ہیں مجھ سے پہلے بھی. وَهُمَا يَسْتَغِيثَانِ اللَّهِ, اور وہ دونوں رو رہے تھے اللہ کے سامنے, اللہ سے مدد مانگ رہے تھے.
ویلکا، اے افسوس تجھ پر اے بیٹے، آمن ایمان لا، ایمان لیا ہے عبد الرحمن تو خالص مخلص مسلمان، ان وعد اللہ حق، بے شک وعدہ اللہ کا پکا ہے، فیقول ما ھذا الا اساطیر الاولین، کہتا تھا نہیں ہے یہ مگر کہانیاں اگلوں کی، اولئک الذین حق علیہم القول فی امم، یہ وہ لوگ ہیں کہ ثابت ہوئے ان پر بات اور امتوں کی طرح، قد خلت من قبلہم من الجن والانس، جو گزری ہے ان سے پہلے جن اور انس میں سے، انہم کانو خاسرین، بے شک وہ گاٹے میں رہے، وَلِكُلِّن دَرَجَاتُم مَا آمِنُو، اور سب کے لیے درجے ہیں ان کے کیے کے مطابق، وَلِوَفِّيَهُمْ أَعْمَالَهُمْ، اور پورا دے گا اللہ ان کو اعمال کا بدلہ، وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور ان کے ساتھ ظلم نہیں ہوگا، وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ، اور جس دن پیش کیے جائیں گے کافر لوگ جہنم کے اوپر، اللہ کہے گا اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا، ختم کر چکے ہو تم اپنی نیکیاں دنیا کی زندگی میں، واستمتعتم بها و تم نے فائدہ اٹھایا، فاليوم تجزون عذاب الهول، آج تمہیں سزا دی جاتی ہے رسوا کو عذاب کی شکل میں، بما کنتم تستکبرون فی الارض بغیر الحق، بسبب تمہارے تکبر کرنے کے روئے زمین میں ناحق، وبما کنتم تفسقون، اور بسبب تمہارے فسق و فجور کے، واسکر اخاف، یاد کرو حضرت ہود علیہ السلام جو عادیوں کے قومی بھائی تھے، اذ انذر قومہ بالاحکام، جب ڈرانے لگے اپنے لوگوں کو ٹیلوں سے، شگئی کم زائے کہ جدا خلق آباد وال تشگی وی ٹولے، احکاف حقوف کی جمع شگئی و دموائی، غرونہ و کمرے و شگئی، وَقَدْ خَلَتِ النُّذُرُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِن خَلْفِهِ، اور گزرے ہیں ڈراوے ان کے آگے اور پیچھے، اللہ تعبدوا الا اللہ، کہ نہیں عبادت کرو مگر ایک اللہ کی، حضرت ہود علیہ السلام تقریر کر رہا، انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم، میں ڈرتا ہوں تمہارے بارے میں بڑے دن کے عذاب سے، قالوا عادیوں نے کہا، اجئتنا لتعفکنا عن آلہتنا، آپ آئے ہمارے ہاں کہ منع کرے ہم کو معبودوں سے، فاتنا بما تعدنا ان کنت من الصادقین، لے آئیے ہم پر وہ عذاب جگر آپ سچوں میں سے ہیں، قال انما العلم عند اللہ، فرمایا عذاب کا علم اللہ کو ہے، وابلغکم ما ارسلت به، اور میں پہنچاتا ہوں تمہیں جس کے ساتھ مجھے بھیجا گیا، ولکنی اراکم قوما تجہلون، لیکن میں دیکھ رہا ہوں تمہیں جاہل لوگ، عذاب کو ہی مانتا ہے پیغمبر کو یہ کہنا، اللہ کو ایسا ناراض کرنا، فلما راؤہ عارضا، جب دیکھا عادیوں نے گھروں کے سامنے، مستقبل اودیتہم، جو بالکل سامنے ہیں ان کے دام، ان کے دامن یعنی گھروں کے سامنے، عذاب آیا، ایسا منڈلا رہا ہے، ایسا منڈلا رہا ہے چھاؤ کی شکل میں، قالوا ھذا عارض ممطرنا، کہنے لگے یہ بادلیں برسا دے گا ہمیں، او بارش آئی، بارش آئی، حدیث میں ہے جب بارش شروع نہ ہوتی حضرت بے چین ہوتے، فرمایا کہ میرے آنے پر بھی عذاب آ سکتا ہے، لوگ مان نہیں رہے، اور یہی حال عادیوں کا ہو گیا تھا، بادلوں کو لٹکتے ہوئے دیکھ کے کہا یہ زبردست بارش ہے، اچانک اس سے آگ برسنے لگی،
پوری قوم ملیا میٹ ہو گئی، لیکن جب بارش شروع ہو جاتی پھر آپ کا خوف خطر ختم ہو جاتا. بل ہوا مستعجل تم بھی، حق تعالیٰ نے کہا بلکہ یہ وہ ہے جو تم جلدی مانتے تھے عذاب. ریحن فیہا تیزتن، ہوائے اس میں تیزی سی لئی بھی، عذاب علیم اور دردناک عذاب. تو دم میرے کل شہیم بے امر رب ہاں، وہ کھیل رہی ہے ہر چیز رب کے حکم سے. پشاور اور اسلام آباد میں طوفان آیا، وہاں کے عزیزوں نے کہا طوفان اس رنگ کا کہ ہم نے سمجھا قیامت برپا ہو. مکانات لڑک رہے تھے، درخت اوپر چڑھے تھے، اوپر سے لے کے تھے ہمارا لوگوں، کمبے اکڑ گئے، قیامت خیز مرحلہ گزرا ہے. اور روزانہ دم مرا یہ دم میرو جڑوں سے کاٹنا، بیخ بنیاد نکالنا. جو بیخ بنیاد نکال رہی تھی ہر چیز کے اللہ کے حکم سے. فَأَصْبَحُوا لَا يُرَى، ہو گئے عادی، دکھائی نہیں دیتے تھے. کاری دل الا مساکنہم، مگر ان کے کنڈرات. کذالک نجزی القوم المجرمین، اسی طرح ہم پیٹتے ہیں مجرم قوم. ولقد مکناہم فیما ان مکناکم فی، اور ہم نے حکومت دی تھی ان کو ایسی جگہوں میں کہ ایسی تمہیں نہیں دی. اب میں جا کے دیکھ چکا ہوں، بڑے بڑے پہاڑ ہیں، ان میں ان کے مکانات ہیں، پہاڑوں میں قبرستان ہے، پہاڑوں میں رہائش ہے. عمریں بہت زیادہ تھی، بنائے ہوئے مکان گر جاتا. وجعلنا لهم سمعا، اور ہم نے دی تھی ان کو کان سننے کے لیے، وہ ابصارا اور آنکھیں دیکھنے کے لیے، وہ افئدتا اور دل قبول کرنے کے لیے. فما اغنى عنهم سمعهم، کچھ کام نہ آیا ان کو کان، سنی نہ سکے ہدایت. ولا ابصارهم، نہ اکھیاں دیکھی نہ سکے یا دل لے ہدایت، معجزات قدرت. ولا افئدتهم، نہ ان کے دل من شے کچھ بھی. اذ کانوا یجحدون بآیات اللہ، جب وہ انکار کر رہے تھے اللہ کے احکام کا. وحاق بهم ما کانوا به یستهزئون، اور گھیر لیا ان کو وہ جو استہزاء کرتے تھے. یعنی استہزاء کی سزا محقق ہو گئی. ولقد اهلكنا ما حولكم من القرى، اور ہم ہلاک کر چکے ہیں تمہارے ارد گرد بستیاں. سمودیوں کے دیکھو، مدائن کو دیکھو، مدین کو دیکھو، قوم لوط کو دیکھو. وصرفنا الآیات، ہر طرح مضامین بیان کر چکے ہیں. لعلہم یرجعون، تاکہ یہ توبہ کریں، واپس لوٹ آئے. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة، کیوں نہ مدد کی ان کی ان لوگوں نے جن کو یہ سمجھتے اللہ کے سوا ذرائع تقرب کے. اللہ کے تقرب اور نزدیکی کے جو ذرائع سمجھتے ہیں، یہ فلاں بابا اور فلاں درگاہ. بل ضلوا عنہم، سب بھٹک گئے ان سے. وذالک افکہم، یہ ان کا جھوٹ ہے نرا. وما کانوا یفترون، اور اسی طرح یہ جھوٹ گڑتے تھے. پیغمبر اسلام کی تشریف آوری پر ایک عجیب واقعہ رونما ہوا تھا. سلیمان علیہ السلام نے تمام جنات کو باندھ دیا تھا، سرکش اور تواغیت کو. حضرت کے وصال کے بعد جنات چھٹ پھرنے لگے، گھومنے پھرنے لگے، آسمانوں تک جانے لگے، اور وہاں کی خبریں جو فرشتے آپس میں تقسیم کرتے صورت جن میں ہیں وہ زمین پہ لاتے تھے، کچھ صحیح کچھ غلط. عیسیٰ علیہ السلام کے آسمان پر جانے کے فوراً بعد انہم عن السمع لمعزولون، اب سننے سے ختم کر دیے گئے، معزول، نکلو، دفتر خالی کرو، معزول، نکلو، دے ہمارا جنات. اور اب جو کوشش کرتا ہے سننے کی تو آنکھ کا انگارہ اور سروٹ کا تیار موجود ہوتا ہے.
لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. پتہ نہیں یہ کیا ارادے ہوئے ہیں روئے زمین والوں کے بارے. جنات نے اپنے وفود روئے زمین میں تقسیم کیے حالات معلوم کرنے کے لیے. چنانچہ نصیبین کا ایک وفد وادی نخلا آ چکا تھا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ تھا کہ آپ گاہ بگاہ کسی اہم جگہ پر جہاں بہت انسان جمع ہوتے تھے تشریف لے جاتے تھے، اور وہاں اونچی جگہ کھڑے ہو کہ ان کو کہتے میں نبی آخر الزمان ہوں، اللہ نے مجھے رسول برحق بھیجا ہے، تم یہ شرک اور پوجا چھوڑو اور ایک اللہ کی عبادت کرو اور میری رسالت پر ایمان لے آؤ، دونوں جہانوں میں بہترین ہو جاؤ گے. آپ وادی نخلا پہنچے تھے، آگے جا رہے تھے اور فجر کی نماز اصحاب کو پڑھا رہے تھے، اور اس دوران وہ جنات کا وفد یہاں آ گیا. جب قرآن شروع ہوا حیران ہوئے کہ اللہ اکبر یہ کیا پڑھ رہا ہے، اور آپس میں کہا کہ یہ تو موسیٰ علیہ السلام اور پیغمبروں کے بعد جو نبی آنے والا تھا یہ آ گیا ہے، اور ہمیں اس لیے آسمانوں پہ جانا روکا ہے کہ اس کی وحی آتی جاتی ہے تاکہ شیطان اور جن کا دخل نہ ہو. وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ، یاد کرنے کا ہے جب پھیر دیا آپ کی طرف ایک وفد جنات کا. ابن عباس کہتے ہیں ہم جن و نصیبین، تفسیر ابن ابی حاتم، یستمعون القرآن، سننے لگے قرآن. فلما حضروا، جب حاضر ہوئے، قالوا انصتوا، کہنے لگے خاموش رہو، خاموش رہو. شکر ہے کہ ان میں کوئی غیر مقلد نہیں تھا، سارے مقلدین تھے. غیر مقلد ہوتا تو کہتے اور شور مچاؤ، اور شور میں آمین، جیسے کوئی جو ہے نا گائے کو ضرور تو بیل کی ڈرو ڈرو. غیر مقلد اس طرح تھوڑی جا آمین، اس میں تو اختلاف ہی نہیں ہے، کبھی ایسا کبھی ایسا، لیکن وہ تو اور طرح پنجوں کے بل ہو جائے گا آمین. اے کوئی سوندر اگر آواری تو غیر مقلدوں کا عقیدہ حدیث کا نہیں ہے، شر فساد کا ہے. یہ یاد رکھو، حدیث سے کوئی اختلاف مومن نہیں کرتا، حدیث پر ایمان ہے. اور جب یہ لوگ حاضر ہوئے قالوا انصتوا، کہنے لگے خاموش. جب قرآن پڑھا جاتا ہے پیچھے لوگ نہیں سنیں گے، نہیں ہرگز نہیں پڑھیں گے. انصات خلف الامام قطعاً فرض ہے، اور اس مسئلے پر ابو حنیفہ اول درجے کا عمل پیرا ہے، قرآن سنت دونوں پر عمل ہے. فلما قدیا، جب تلاوت پوری ہوئی، ولوا الی قومہم، روانہ ہو گئے اپنے لوگوں کی طرف منذرین ڈراتے ہوئے. قالوا یا قومنا انا سمعنا کتابا انزل من بعد موسیٰ، اے ہمارے لوگ ہم نے ایک کتاب سنی جو حضرت موسیٰ کے بعد آئی ہے. کیونکہ یہ یہود تھے، یا یہ کہ موسیٰ تفصیلی پیغمبر ہے اور عیسیٰ اجمالی پیغمبر ہے، یا یہ کہ انجیل چند تعلیمات پر مشتمل تھی، اصل تعلیمات توریت کی تھی، تفصیل تھی. مصدقا لما بین یدی، تصدیق کر رہی اگلی کتابوں کی. یہدی الحق، رہنمائی کرتا ہے حق کی طرف. ویلا طریق مستقیم، اور سیدھے راستے کی طرف. یا قومن عجیب و دائے اللہ، اے ہماری قوم اللہ کے دائی کو قبول کرو، حضرت محمد پہ ایمان لاؤ. دیکھو ایک ہی دفعہ سنا ہے، کیا قرآن ہے ویسے. وآمنوا بہ، اور ایمان لاؤ. یغفر لکم من ذنوبکم، معاف کر دے گا تمہارا گناہ. وَيُجِرْكُمْ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ، بچا دے گا تم کو دردناک عذاب سے. وَمَنْ لَا يُجِبْ دَائِيَ اللَّهِ، جو قبول نہیں کرتا خدا کے دائی کو. فَلَيْسَ بِمُعْجِزٍ فِي الْأَرْضِ، وہ بچ نہیں سکے گا اللہ سے ملکوں میں. وَلَيْسَ لَهُ مِنْ دُونِهِ أَوْلِيَاءُ، نہ اس کو بچانے والے ہیں. أُولَئِكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، ایمان نہ لانے والے کلی گمراہی میں ہیں. اولم یروا، انہوں نے دیکھا نہیں. ان اللہ الذی خلق السماوات والارض، کہ بے شک اللہ ہی نے پیدا کیا آسمان و زمین،
ولم يعي بخلقهن. آیا یا آیا، جب آدمی تھک جاتا ہے نا تو الفاظ توڑتا ہے، آیا عربی زبان الفاظ سے بنی ہے، یاد رکھنا، آوازوں سے بنی ہے. جب آدمی تھک جاتا ہے نا تو پھر الفاظ بھی اس کے آدھے آدھے ہوتے ہیں. جب بیمار ہوتا ہے تو آپ اس کی آواز دے کے کیسے گرتی ہے، ٹوٹتی ہے. آیا یا آیا ولم یعی بخلقہن، تھکے نہیں تھے اس کے پیدا کرنے سے. وہ اللہ قادر ہے علی یحیی الموتا، کہ زندہ کرے مردوں کو. بلا انہ علی کل شیء قدیر، ہاں وہ ہر چیز پر قادر ہے. ویوم یعرض الذین کفروا علی النار، اور جس دن پیش کیے جائیں گے کافر آگ کے سامنے. الیس ھذا بالحق، کیا یہ برحق نہیں؟ قالوا بلا وربنا، کہیں گے ہاں اور رب کی قسم. قال فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون، اللہ کہے گا چکو عذاب بس سبب تمہارے کفر کرنے کا. فاصبر، جم کے رہو. کما صبر اولو العزم من الرسل، جیسے جم کے رہے تھے پختکار پیغمبر. اولو العزم من الرسل، پختکار پیغمبر. اولو العزم نوح والخلیل ممجد وموسیٰ وعیسیٰ والحبیب محمد. اولو العزم پیغمبر، آلوسی نے شعر پیش کیا. اولو العزم نوح والخلیل ممجد وموسیٰ وعیسیٰ والحبیب محمد، یہ اولو العزم پیغمبر ہے. ولا تستعجل لهم، جلدی نہ کرے ان لوگوں کے بارے میں عذاب مانگ کر. کانہم یوم یرون، جس دن یہ عذاب کو دیکھیں گے. ما یوعدون، جو ان سے وعدہ ہوا. لم یلبسوا، جیسے ٹھہرے ہی نہیں. الا ساعتا من نہار، مگر ایک لمحہ دن کا. بلاغن، یہ باتیں پہنچانا چاہیے. فہل یہلکوا الا القوم الفاسقون، بس نہیں ہلاک ہوں گے مگر بے راہ روی سے چلنے والے لوگ. فاسق کے معنی شریعت سے بے راہ روی کرنے والا، خلاف کرنے والا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین، اللہم صلی وسلم علی عبدک و رسولک و نبیک و نجیک محمد احمد و علی و اصحابی و بارک و صلی وسلم علیہ. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا و فی الاخرت حسنا و قنا عذاب النار. اللہم انا نسلک العفو و العافیہ فی الدنیا والآخرہ. اللہم انا نعوذ بک من جمیع المحن والفتن ما ظہر منها وما بطن. اللهم انت ولی الخیرات و بیدک الحسنات. اللهم الیک الرغبہ و منک الرهبہ. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللہ خیر و عافیت سے درس تفسیر پورا فرمائے، تمام حسنات طیبات نور اور سرور کے ساتھ، صحت عافیت ہر طرح خوشیوں کے ساتھ، داخلی و خارجی احوال اللہ برامن باعزت باشکر بنائے. تفسیر پڑھنے والے اور پوری دنیا میں سننے والے اللہ باغ و بہار رکھے، سب کو مرادوں تک پہنچائے، مناظر صالحہ میں کامیاب فرمائے. سب کی دعائیں اللہ قبول فرمائے، بیماروں کو صحت دے، پریشان حالوں کو مدد دے، تندرستی والوں کو سہارا دے، بے اولاد کو نیک اولاد دے، بے رشتہ کو عزت کے صلاح فلاح رشتے دے، عبادات کی توفیق مرحمت فرمائے، رمضان بخیر و عافیت پورا فرمائے، تراویح اور ختمات روزے اور ان کی سنجیدگی قائم دائم رکھے، ہر طرح کے خلل فتور کمزوری عجز اور پریشانی سے محفوظ فرمائے. چند لمحوں بعد جو طلبہ و طالبات کا ایک جائزہ ہونے والا ہے گزرے ہوئے سبق میں، اللہ انہیں کامیاب فرمائے، کامران فرمائے، اور ہمیشہ اللہ درس تفسیر، درس حدیث، تفسیر فقہ، اور فقہ اور اساتذہ و مدرسین، ناظمین و خادمین کی گن گرج مخلصانہ کاوش اللہ قائم دائم رکھے. عاجز و فقیر کو بمان ورشا اور احسن کے
خوب صحت شفا توانائی تندرستی اور سلامتی عطا فرمائے. دینی مہمات میں ہمارے ہاتھ بٹانے والوں کی اللہ ہاتھ بٹائے. ہمارے عزیز دوست انور بھائی مدینہ منورہ کے چچا فوت ہوئے ہیں, صبح 8 بجے جنازہ ہوا پنجاب میں, اللہ مغفرت فرمائے, اللہ پسماندگان کو صبر و اجر عطا فرمائے, اور جتنے بھی دعائیں ہیں اللہ قبول کرے, پریشانی اللہ دور فرمائے, مرادیں ہیں حق تعالیٰ پوری فرمائے. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی.